कंप्यूटर तो हो ही नहीं सकता। इसको तो चार्ल्स बैबेज और आजकल के लोगों ने क्या, पुराने लोगों को कंप्यूटर क्या मालूम। मुसलमान आउटडेटेड थे, आज के मुसलमान को देखकर कह रहे पुराने मुसलमान भी ऐसे थे। हमारी वजह से पुराने मुसलमानों के बारे में लोग गलत समझ रहे। उठिए, उठो अगर हशर होगा फिर ना कभी, दौड़ो चाल जमाना क़यामत की चल गया। खामोश मिजाजी तुम्हें जीने नहीं देगी, खामोश मिजाजी तुम्हें जीने नहीं देगी, इस दौर में जीना है तो इस्लाम बता दो। कंप्यूटर, अगर आप किसी से पूछेंगे बेसिक नॉलेज रखने वाला कंप्यूटर, कोई भी रायचूर के अंदर भी, मैं कंप्यूटर की शुरुआत कब से हुई, तो सब कहेंगे एबाकस। अरे एबाकस क्या है? एक स्लेट आती, छोटे बच्चों की स्लेट, अक्सर गाँव में आज भी मौजूद है। दरमियान में यहाँ पर काले रंग की तख्ती रहती, कोने में लाइन होते थे प्लास्टिक के छोटे छर्रों के ऐसा था। 1 2 3 देखा होगा आपने, एक हटाते 1, 2 हटे 2, 3, एक में 10 हटता इसमें, 10 9 8, तो बच्चे को क्या करते 1 से लेकर 9 तक 10 तक की गिनती सिखाते, इसको कहते हैं एबाकस। इसकी शुरुआत करने वाले मुसलमान है। एबाकस, तो अगर आप किसी से पूछेंगे कंप्यूटर की जो शुरुआत थी सबसे पहला क्या था, तो पहले एबाकस था। अच्छा, सेकेंड क्या था भाई? सेकेंड जो था ना वो था गौरितम, अलगौरितम, उसके जरिए से आगे बढ़ते मसले मसला। अलगौरितम जो वर्ड है ना, अलगौरितम अल खवारजिम वर्ड है। खवारजिमी एक बहुत बड़े आलिम थे, उज्बेकिस्तान, काजाकिस्तान, कजाकिस्तान, ताशखंड, बुखारा, समरखंड, तुर्मुज, सिजिस्तान, क़ज़वीन, यहाँ से जो मुहद्दिसीन उठे, बुखारा, समरखंड, खुशैरी, वहाँ पर एक है खवारजिमी, एक बहुत बड़े आलिम है। खवारजिमी ने आकर सबसे पहले मैथमेटिक्स पर जबर, खलील अहमद, मुल्ला खलील अहमद, जाबिर हयान, उसमें से एक है खवारजिमी ने आकर गौरितम दिया, गौरितम का पालमाला दिया, वो डेवलप होते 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 कंप्यूटर की शक्ल में आ गई। ये जो रॉकेट है ना, मिसाइल रॉकेट के जरिए से जो जाते हैं, सैटेलाइट में जाते हैं, ये तो नासा वाले बनाए होंगे। पूरा रॉकेट डिपेंड है अलजबरा पर, और अलजबरा बनाने वाले कौन है? अलजबरू वल मुकाबला बोल के एक बुक है अलजबरू वल मुकाबला। मेरे बस में अगर होता तो मैं आपको सामने लाकर बताता, मेरे पास वो बुक्स नहीं है। दुआ कीजिए कि अल्लाह की ताकत देती, दौलत दे के मैं यूके से उठा के लाके आपको बताऊं। अलजबरू वल मुकाबला, जबर जाबिर बिन हयान से, अलजबरा उसी से निकला है। इसके जरिए से, फार्मूले के जरिए से रॉकेट बनाया जाता है। यानी कि मुसलमानों की मिसाल कैसी है? एक मुअज्जिन मस्जिद में ठहर के अज़ान देता, अल्लाहु अकबर के, तो पूरे लोग अरे अज़ान यार कितनी प्यारी अज़ान, कितनी प्यारी अज़ान, सो जाओ बाद में सो जाओ, अभी चलो कितने प्यारे मौसाब है अज़ान। पूरे लोग जमा हो गए, मस्जिद में जमा हो गए, आके देखो तो क्या मुअज्जिन साहब सो गए। पूरे लोग नमाज पढ़ने आए, मुअज्जिन साहब सो गए। तो मुसलमानों की मिसाल ऐसी है, यूरोप गए, अज़ान दी अज़ाने कभी यूरोप के कलीसाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, टल न सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे, पांव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे। तो अज़ान जाके इधर दिए उधर दिए, देखो भाई इल्म है, रिसर्च है, ये है। जब यूरोप के लोग बेदार हुए, अमेरिका के लोग बेदार हुए, उस वक्त तक मुसलमान पूरे इख्तलाफात में, मसल के इख्तलाफात में, झगड़ों में, आपस में एक दूसरे का पैर खींचने में, हुकूमतें गिराने में, वो उसकी हुकूमत गिराता था, वो उसकी हुकूमत गिराता था, आपस में मेरी हुकूमत तेरी हुकूमत होते होते मुसलमान उसमें पड़ गए। यूरोप के लोग आगे निकल गए। ये अज़ान दे के सबको बुलाए, वो नमाज पढ़ के चले गए, मुअज्जिन साहब भी अज़ानें पढ़े। ये है असल हकीकत। लेकिन आप जो बात कह रहे हैं ना, बहुत सारे किताबें पढ़ने में बात समझ में नहीं आती ना, ऐसी क्या आप जो कह रहे हैं, कहां तक ये बात सही है? ये बात कैसे समझ में आएगी? क्योंकि मॉडर्न जो हिस्ट्री लिखी गई है उसके अंदर नामों को चेंज कर दिया गया। मिसाल के तौर पे अल कैनन फित्तिब, इंग्लिश कैसा दिख रहा नहीं, अल कैनन फित्तिब, असल क्या वर्ड है? अल कानून फित्तिब, कानून है वो। अच्छा, इब्ने सीना एवन सीना, कानून फित्तिब एवन सीना बोलते, आप बोलते अरे अंग्रेज दिख रहे हैं, पक्के अंग्रेज दिख रहे हैं। बिदायतुल मुज्तहिद, फलसफे की किताब, अवन रोज, अरे ये तो अंग्रेज गाड़े अंग्रेज दिख रहे हैं। इब्ने रुश्द का नाम क्या करें? अवन रोज।
एवान रॉस, अगर कोई और अच्छा अमरीका एवान रॉस बोलते पूरा अंग्रेज आता, नेशनलिटी मिल जाती अंग्रेज। फिर उसके बाद इमाम राजी, रैज है अमरीकी कब्बन है भाई, नहीं राज इमाम राजी, ओहो रैज है इमाम राजी तो हमारे नहीं, वैसा बोले तो आप समझ जाते थे ना, ऐसा है। अब उसके बाद इब्ने खल्दून मुकद्दमा लिखते, सिर्फ उनका मुकद्दमा 600 पेजेस का प्रीफेस, 20 वॉल्यूम में हिस्ट्री है पूरी। तसव्वुर करो क्या क्या लिखे, अल बर्बर, काले लोग काले क्यों हो गए, गोरे लोग गोरे क्यों हो गए, ये गोरे लोगों की साइकोलॉजी कैसी रहती, ये जो काले अफ्रीका के रहते उनकी साइकोलॉजी कैसी रहती, ये अरब के जो मुंड साइकोलॉजी इनकी कैसी रहती साइकोलॉजी, ये इंडियन की जो गुलाबी रहते इन लोगों के साइकोलॉजी कैसे रहते, जरा जो सौले रहते इनका जो मिजाज गुलाबी होता है, हर तरह का मिजाज, इनकी अलग। लोगों ने कह दिया फाउंडर ऑफ साइकोलॉजी। इब्ने खल्दून को क्या लक़ब दिया गया, साइकोलॉजी। सोशल स्टडी पर सबसे पहले किताब सोशल स्टडी पे किसकी है, मुकद्दमा इब्ने खल्दून। उनकी जो तारीख है, हालात कैसे हैं, वहां का वेदर कैसा रहता है, क्यों यूरोप के लोग नरम मिजाज के होते हैं, यस ओके सॉरी, यूरोप के लोग, अफ्रीका के लोग हटो मेरे को पहले उम्रा करने दो, क्यों यहाँ के लोग ऐसे क्यों रहते, इंडिया के लोग अरे अमेरिका को देख रहे, कभी उनको देख रहे, ये लोग अलग मिजाज के रहते, इन्होंने कैसे रहते, इन्होंने खाली इनको देखने के आते, अरे वो आदमी कैसा, इनका मिजाज ऐसा क्यों रहता है। चाइना के लोग गिड्डे क्यों रहते, नाक चपटे क्यों रहते, हर एक की साइकोलॉजी पीछे जबरदस्त आपको मालूमात मिलेंगी। यूरोप के लोग, उनका खून जो होता है जरा हल्का होता है, यूरोप के लोग और अफ्रीका के जो लोग होते हैं उनका खून जरा गाढ़ा होता है। उसकी मिसाल दे रहे, उसको समझना है तो समझो, कह रहे क्या कह रहे, समझना है समझो। एक आदमी खामोश रहता, मायूस रहता, अचानक हमाम में जाता, पाए नहाते गाने गाता, आवाज़ निकालता, क्यों बोलते, उसका जो खून है, उसका जो सर्कुलेशन है अंदर पूरे दीवारा ठंडे रहते, वो ठंडे होने की वजह से उसके खून के अंदर आहिस्ता आहिस्ता हल्कापना आना शुरू होता है। जब हल्कापना आता तो आदमी मूड में आ जाता, मूड में आते पुराने गाने याद आते, गाना शुरू करता। अगर गाने वाले तो नज़में पढ़ता, अंदर से नहीं पाता, आखिरी में तो भी करता। मतलब कुछ ना कुछ करना। इंसान जब जरा हल्का महसूस होने लगता है तो कहां से, इससे यूरोप और अफ्रीका की तबीयत समझो कहां। ऐसी किताब सोशल पर, और इस किताब के जो नजरियात है उसको आज की साइंस मानती है, ऐसी किताब लिखी। अब आप कहेंगे और दो किताबें आपको बता दूं, फिलॉसफी, ऐसा क्यों, कोई एकदम सवाल करा, सवाल उसके 140 पहलू हो सकते। एक आदमी कुछ भी सवाल किया, फिलॉसफी इसको कहते हैं मालूम। एक आदमी फिलॉसफी में बेकार फिलॉसफी भी रहती, बेकार फिलॉसफी नहीं, मिसाल तौर पे एक आदमी क्या बोला, अंडा है ना, तो फिलॉसफी क्या था, यहाँ पर एक अंडा रखा हुआ है, तो फलसफी क्या बोलता है, 3 अंडे हैं, बोल क्या बोलता है, फलसफी, बेकार फलसफी। मैं काम के फलसफी की बात कर रहा हूँ। बेकार फलसफी कैसा रहता, अंडा रखा हुआ है, मालूम हमारी इस मजलिस में 3 अंडे हैं, अरे कैसा है, एक अंडा आपके दिमाग के अंदर है फिलहाल जो आप सोच रहे हैं, दूसरा मेरे दिमाग के अंदर एक अंडा है, और ये तीसरा ये अंडा। तो एक मुसलमान थे अक्लमंद फिलोसोफर, उन्होंने बोले ऐसा करता हूं, ये अंडा मैं खा लो, बाकी के 2 अंडे आप खा लो। इसको कहते हैं बेकार फिलॉसफी। अक्ल अच्छी फिलॉसफी, काम की फिलॉसफी वो थी जो इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह, इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह को लोग आमतौर पे पढ़ते हैं मजहबी एतबार से, गैर मुस्लिम पढ़ते हैं दुनिया के कामा निकालने के एतबार से, दुनियावी एतबार। इनकी किताब है 9 जिल्दों के अंदर, दरउ तारुदिल अक्ली व नकल। इस्लाम अक्ल से कभी टकरा ही नहीं सकता, जो सही अक्ल है, बेकार अक्ल नहीं, जो 4 + 2 2 + 2 + 2 4 2 + 2 5 बोलती वो अक्ल नहीं, 2 + 2 4 जो बोलती ना वो अक्ल, सही अक्ल और सही नकल। सही नकल मतलब ऑथेंटिक हदीस, कुरान मजीद की आयत, ऑथेंटिक फहम कभी भी सही अक्ल से नहीं टकरा सकता। इसको साबित करने के लिए उन्होंने 9 जिल्दों में किताब लिखी, दरउ तारुदिल अक्ली व नकल, दोनों आपस में नहीं। इस्लाम पे कुछ भी अगर एतराज करते तो कहते इस एतराज का 140 तरीके से जवाब देते थे। अगर तुम ये बोले तो इसका मतलब ये है, अगर उसका बोले तो ये है, आखिर कई करा के एतराज बोलता है।
خالی اعتراض کرتے 140 طریقے سے جواب ملتا. واہ کیوں کرا اعتراض ہے؟ میں نہیں کرتا، آپ سے نہیں کرتا. بہت خطرناک طریقے سے جواب دیتے بولتے ہیں. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے حیث سینچری سے بھی آگے، لوگ سینچری مارتے خوش ہوتے. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ 140 طریقے سے جواب دیتے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اعلام الموقعین کے اندر ایک سوال کے 90 طریقے سے جواب دیے. اعلیٰ خدم. اور کہتے ہیں دنیا کے لوگ 3 کو بڑا مانتے تھے، ایرسٹاٹل، پلوٹو، افلاطون. ایرسٹاٹل تالیس کہتے تھے کہ بھائی بہت بڑے فلاسفر ہے. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اور ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے مل کر 500 اس کے اندر سے انہوں نے غلطیاں نکالی. پرانے فلسفے میں سے 500 غلطیاں نکال کے فلسفے کو پاک کر کے اس کو پریکٹیکل فلسفہ بنا. یہ ہے ابن تیمیہ اللہ کا. فلسفی کے میدان میں، باٹنی کے میدان میں، کیمسٹری کے میدان میں، ایویشن، ہر ایوری مینجمنٹ اس کی شروعات کرنے والے، بیج ڈالنے والے مسلمان. اب آ جائے ایم بی اے. اچھا آپ جو ایم بی اے کریں نا، اس کی شروعات تو مسلمان نہیں کرے ہوں گے، اس کی شروعات کرنے والے بھی مسلمان. چلیے 50 لکھ رہے ہیں، والنٹری لکھ رہے ہیں. خود وکیپیڈیا میں اگر جائیں گے، وکیپیڈیا میں آپ ماریں گے اسلام ورڈ ماریے آپ، اینڈ ماڈرن سائنس بول کے ورڈ ماریے. اس میں مارتے اس میں کیا رہا معلوم؟ جب سے مسلمان قرآن مجید، جب تک مسلمان قرآن مجید پڑھتے تھے اور سمجھتے تھے، دنیا کو پازیٹیو ڈیولپمنٹ ملا. اور جب سے مسلمانوں نے قرآن مجید کو طوطوں کی طرح پڑھنا شروع کیا، دنیا پازیٹیو ڈیولپمنٹ سے محروم ہو گئی. نقصان، دنیا کا نقصان ہوا. جب سے مسلمان قرآن کو طوطوں کی طرح پڑھنا شروع کر دی. بعض لوگ بولتے قرآن مجید کو ہر کوئی نہیں سمجھ سکتا، قرآن مجید کو نہیں پڑھنا. عام لوگوں کیا کرنا، ہرے پیلے کتابیں پڑھنا، خطرناک اردو رہتی ہو وہ پڑھو بول. جب ان سے پوچھا تھا کیوں نہیں پڑھ رہے قرآن، کیوں نہیں سمجھ رہے؟ عام آدمی نہیں سمجھ سکتا، صرف عالم سمجھ سکتا. میں کہتا ہوں سمپل لاجک. ہر مسلک کے، جماعت اسلامی، جماعت اہل حدیث، جماعت حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، دیوبندی، بریلوی، ہر مسلک کے جو بڑے بڑے عالم ہیں نا، ہر ایک نے کیا کیا؟ ترجمہ کیا قرآن میں، اس کا ترجمہ کیا. عالموں کو ترجمے کی ضرورت رہتی نہیں رہتی. عالم ترجمہ کس کے لیے کر رہے؟ ظاہر بات ہے عوام کے لیے کر رہے ہیں. عالموں کو ترجمے کی ضرورت نہیں. عالم تو ماشاءاللہ ڈائریکٹ قرآن سے سمجھ سکتے، عربی سے ڈائریکٹ عربی سمجھ سکتے. ہر مسلک کے عالم نے، ہر جماعت والے نے ترجمہ کرا کیے. اس کا مطلب نکلا کہ ہر بڑے عالم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ عوام کو قرآن پڑھنا چاہیے. اگر عوام کو قرآن پڑھنا نہیں چاہتا تو پھر سارے لوگ ترجمہ بیکار کے ٹائم پاس کرنے کریں. نعوذ باللہ من ذلک. یہ چھوٹی لاجک سے سمجھ سکتے ہیں کہ قرآن مجید کو سمجھ کر پڑھنا چاہیے. بغیر سمجھ کر پڑھیں گے تو پھر یہی ہوگا، دنیا مسلمانوں کے ڈیولپمنٹ سے، پازیٹیو ڈیولپمنٹ سے محروم ہو جائے گی. آخرت کا بھی نقصان، دنیا کا بھی نقصان. اگر ہم سمجھیں گے نہیں اور سمجھائیں گے نہیں تو دنیا کو نہ جنت کا راستہ بتا سکتے، نہ خود کو جنت کا راستہ بتا سکتے ہیں، نہ دنیا کے اندر کامیابی کا راستہ بتا سکتے ہیں. اور تھوڑا ٹائم آپ کا لینا چاہوں گا میں، کیونکہ ٹاپک بہت اہم ہے. میں اس پر یہ ٹاپک خاص طور سے اس لیے لیا کیونکہ بہت سارے مسلمان ہمارے نوجوان ساتھی ہیں، کالج کو جاتے ہیں، باٹنی کھولتے ہیں جان پال، زوالوجی کھولتے ہیں جان پال، ہر ایک پہ غیر مسلم غیر مسلم غیر مسلم غیر مسلم غیر مسلم. مسلمان مایوس آتا، مسلمانی کوئی بک نہیں ہے. نتیجے میں آج مسلمان بچہ، کالج کو جانے والا بچہ ڈیفینسو ہے، احساس سے کمتری میں ہے، انکانفیڈنٹ ہے. غیر مسلم سوال کرتے ڈھیر ہو جا رہا کیونکہ پہلے سے انکانفیڈنٹ ہے. لیکن اگر مسلمان بچے کو یہ چلے گا کہ اس کی اصل شروعات کرنے والے وہ تھے، بیج ڈالنے والے وہ تھے، تم پھلوں کو دیکھ رہے ہو، اللہ تو بیج کو دیکھتا ہے. تم پھلوں کو دیکھتے ہو، عقل مند تو بیج کی قدر کرتا ہے. بیج اگر نہیں ہو تو پھل کہاں سے آئے گا؟ یہ کانفیڈنس اگر پیدا ہو جائے گا تو بس سے میں اس تقریر کا مقصد یہ ہے کہ نوجوان مسلمانوں کے اندر ایک کانفیڈنس پیدا ہو جائے اور غیر مسلموں کے دماغ میں ڈاؤٹ کلیئر بھی ہو جائے تو بس سے میرے میں سمجھوں گا کہ میری آج کی ٹاپک کہاں خطا ہو گیا. پرانے لوگوں پر ظلم کا سلسلہ ختم ہو جائے اور صحیح ہسٹری پڑھے جائے تاکہ سب کا صحیح حق ادا کیا جائے. اور ایک پوائنٹ بتا کر میں اپنی بات ختم کر دیتا ہوں. محدثین نے بھی ایک سائنس آف نالج، سائنس آف آتھینٹسٹی، سائنس آف اپروچ. 200 سال کے بعد ایک آدمی آتا ہے، 200 سال پہلے جو آدمی نے جملہ کہا ہے اس جملے کو ایگزیکٹ نقل کر دیتا ہے تو بہت بڑی بات ہے نا. یہ بھی ایک سائنس ہے. صحیح بخاری کو لیتے ہیں ہم، صحیح بخاری
غیر مسلم کیا بولتے ہیں سنیے آپ. صحیح بخاری. بہت سارے ہمارے مسلمان جلد بازی میں آ کے وہ منکرین حدیث بن گئے, حدیث کو انکار کرنے والے بن گئے بیچارے. کہتے بھائی عقل سے ٹکراتی ہے, سائنس سے ٹکراتا ہے حدیث, لہذا لوگوں نے صرف قرآن کو مانیں گے. جس طریقے سے آپ عقل سے سوچ رہے ہیں, اگر وہ عقل کو لا کے قرآن پہ اپلائی کرے تو قرآن سے بھی ٹکراتی ہے آپ کی عقل. کیا قرآن کو ہی چھوڑ دو گے پھر؟ نہیں چھوڑنا. تو بہرحال کئی لوگ جلد بازی میں آ کر بہت سارے حدیث کو نہیں ماننے والے صحیح بخاری کے بارے میں شک کرتے, جبکہ غیر مسلم کیا لکھتے ہیں؟ وکیپیڈیا کے اندر اورینٹلسٹ لکھ رہے ہیں صحیح بخاری ایک انسان ہونے کے ناطے, کیا بنے, ایک انسان ہونے کے ناطے جتنا سب سے بیسٹ آف دی بیسٹ طریقہ ہو سکتا ہے, بعد میں آ کر پرانے آدمی کے ورڈ تک پہنچنے کے لیے سب سے بیسٹ طریقہ جو ہو سکتا ہے, ایک انسان کے بس میں جو بیسٹ طریقہ ہو سکتا ہے, وہ سارا بیسٹ طریقہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنایا. اس کے اندر سے غلطی نکلنا ہائیلی امپروبیبل, پرابیبلٹی بھی نہیں ہے, کہتے شک کی گنجائش بھی نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ صحیح بخاری, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری کب لکھی؟ جبکہ ابھی ان کی عمر 36 سال کی تھی, 36 ایئر لگ بھگ کی عمر میں صحیح بخاری لکھ دیے. اس صحیح بخاری لکھنے کے بعد لگ بھگ 26 سال یا 24 سال یعنی 20 سال سے زیادہ زندہ تھے, اور بصرہ گئے, کوفہ گئے, دنیا کے مختلف جگہوں پر جہاں پر بھی, طائف, مکہ گئے. بصرہ گئے تو 700 بڑے بڑے ٹاپ کے علماء تھے, استاداں تھے, جا کے صحیح بخاری دیے. اس میں کچھ بھی غلطی ہے تو بولیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ورڈ ہے, میں کہنا چاہتا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ورڈ ہے. اگر آپ کہیے کہ ضعیف ہے تو میں نکال دیتا ہوں. بصرہ کے علماء نے پوری پڑھی, کہا کہ اس کے اندر کوئی بھی غلط بات نہیں, پورے صحیح ہے. کوفہ کے علماء, طائف کے, ہر جگہ کے علماء پھر وکیپیڈیا میں لکھ رہے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں بڑے بڑے علماء تھے, کسی نے بھی غلطی نہیں نکالی. اس زمانے میں 3 بڑے عالم تھے. ایک عالم ہے امام یحییٰ بن معین, علی بن مدینی, امام احمد بن حنبل. صحیح بخاری لکھنے کے بعد امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ 11 سال تک زندہ تھے, اور یحییٰ بن معین 4 سال تک زندہ تھے, علی بن مدینی 3 سال تک زندہ تھے. کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسے عالم تھے اس زمانے کے, کرٹک کا مطلب ہے اپنے بھائی کو بھی نہیں چھوڑتے تھے. یہ بھائی اگر غلطی, لوگوں بھائی میرا غلطی کرا لہذا اس سے حدیث مت لو, اس حد تک امانت دار تھے وہ لوگ. اپنے باپ کو نہیں چھوڑتے تھے, باپ کا میں احترام کرتا ہوں لوگوں, لیکن حدیث کے مسئلے میں باپ سے مت لو کیونکہ ان کا حافظہ خراب ہو چکا ہے. اور باپ بھی برا نہیں مانتا تھا, کہتا جزاک اللہ خیرن, حدیث کی پاس ہو گئی. باپ کہتا تھا میرے بیٹے سے مت لو, میرا بیٹے کا دماغ جو ہے نا حدیث میں نہیں ہے, دوسرے مسئلوں میں حدیث اس سے مت لو. مطلب اس زمانے میں یہ کرٹک کیسے تھے, تینوں اپنے بھائی کو بھی نہیں چھوڑتے تھے, اپنے بیٹے کو بھی نہیں چھوڑتے تھے. انہوں نے 11 سال زندہ تھے, صحیح بخاری کے اندر سے ایک غلطی بھی نہیں نکالی انہوں, یعنی صحیح حدیث تک پہنچنے کا. اسی لیے اسپرنگر بول کر ایک اورینٹلسٹ ہے, اس نے کتاب لکھی الاصابہ, جو عربک میں کتاب ہے فی تمیز صحابہ, اس کا ٹرانسلیشن اسپرنگر. یہ ایسا اورینٹلسٹ تھا جس کو انگلش بھی آتا تھا اور عربی بھی آتا تھا. اس نے کتاب کے پریفیس میں لکھا کہ مسلمانوں کو یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ روزانہ فخر کرے, صبح میں اٹھتے فخر کرے اپنی تاریخ پر, اپنی ہسٹری پر, کہ انہوں نے, یہودی کیا کیے, اللہ کے کلام کو بدل ڈالے, عیسائی کیا کرے, اللہ تعالیٰ کے کلام کو بدل ڈالے. لیکن مسلمان وہ قوم ہے اللہ کے کلام کو تو الحمدللہ محفوظ رکھا ہی رکھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کو بھی محفوظ رکھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں کو بھی محفوظ رکھا. مسلمانوں کو یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ روزانہ فخر کرے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو محفوظ رکھنے کے لیے 5 لاکھ انسانوں کا ڈیٹا محفوظ رکھ دیا. کتنے؟ 5 لاکھ انسانوں کی زندگی محفوظ, صحابہ کی زندگی, تابعی, تابعی, محدثین, کون کب مرے, کون کب آئے. بغداد میں کوئی تاریخ خطیب بغدادی 30 جلدوں کے اندر, تاریخ اصبہان 99 جلدوں کے اندر, تاریخ اسلام امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کی 50 جلدوں کے اندر, تاریخ امام مزی کی تہذیب الکمال 50 جلدوں کے اندر, تہذیب التہذیب 8 جلدوں کے اندر, تقریب التہذیب پورے ایک مکمل والیوم کے اندر, مصنف یعقوب ابن ابی شیبہ 100 والیوم کے اندر, صحیح بخاری, صحیح مسلم, فتح الباری 10 جلدوں کے اندر, صحیح مسلم کی شرح 10 جلدوں کے اندر, ساری کتابیں لکھ ڈالی انہوں نے. اس کے اندر پورے تابعی ایسے تھے, انہوں بغداد میں اس وقت پر داخل ہوئے, تاریخ یمن, تاریخ بغداد, تاریخ دمشق,
تاریخ دمشق ننانوے جلدوں کے اندر اتنی سارے 5 لاکھ انسانوں کے حالات، الجرح والتعدیل ابن ابی حاتم کی، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری لکھی، اس سے زیادہ اور بڑا کارنامہ ہے جو کئی لوگوں کو نہیں معلوم، التاریخ الکبیر 9 جلدوں کے اندر، جس کے اندر 9000 سے زیادہ راویوں کا ذکر ہے، خالی انسانوں کے بارے میں 9 جلدوں کے اندر ہے، الف سے لے کر یا تک انہوں نے ایک ایک راوی، الف سے کس کا نام آیا، کیا ان کے حالات کیا تھے، با سے جتنے راوی ہیں ان کے نام کیا تھے، ان کا حالات کیا تھے، ان کے ابا کا نام کیا تھا، کہاں تھے، کب انتقال ہوا، ان کا ذہن کیسا تھا۔ ان کے استاد اسحاق بن راوے ایک دن کیا کرے، اٹھا کے بولے، اے بادشاہ کیا میں تم کو جادو نہ بتاؤں، ایک انسان ہے جو اتنے راویوں کے بارے میں لکھ رہا ہے، حدیث تو اس نے لکھی، حدیث جو پہنچے وہ راویوں کے بارے میں انہوں نے لکھ دیا۔ اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کیا بول رہے ہیں، مسجد نبوی میں بیٹھتا تھا، چاند کی روشنی 13 14 15 کو ہر مہینے میں نکلتا چاند، وہ روشنی میں بیٹھ کے لکھتا تھا، کیا چراغ نہیں تھا، لائٹ نہیں تھی، پرانے زمانے کے چراغ لانے کے لیے کافی دیر ہوتی تھی، سلگانے کے لیے، روشنی کرنے کے لیے۔ آج کیسا تھا روشنی کا انتظام ہے، پڑھنے والے موجود نہیں ہیں، محنت کرنے والے نہیں ہیں موجود، ہماری وجہ سے پرانے لوگوں کے بارے میں لوگ غلط سمجھ رہے۔ کہا کہ رات کی روشنی میں تاریخ فی اللیالی المقمرہ، چاند کی روشنی میں نے یہ پورے جلدیں لکھی ہیں، اور دن میں صحیح بخاری لکھتا تھا، سوتے کب تھے اللہ بہتر جانتا ہے۔ یہ ایک طرح کا سائنس ہے۔ اس لحاظ سے اگر میں آپ کو سائنس کے دہانے کھولتا جاؤں گا تو ہر فیلڈ میں آپ کو الحمدللہ مسلمان نظر آئیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے سمجھدار آڈینس کے لیے، اور جب تک یہ سی ڈی جہاں تک پہنچے گی ان سب کے لیے اتنی مثالیں کافی ہیں۔ آئیے ہم سب مل کر دعا کریں کہ یہ جو ٹاپک نئے زمانے کے ڈیولپمنٹ میں قرآن مجید کا رول، الحمدللہ یہ ٹاپک ثابت ہوا، اس کے دلائل میں نے آپ کو بتائے۔ اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پھر ایک مرتبہ پورے انسانوں کو، خاص طور سے مسلمانوں کو قرآن مجید سے جوڑ دے، اور اس قرآن مجید سے وہ علم حاصل کرے جس سے کہ دنیا کو پازیٹو ڈیولپمنٹ ملے اور دنیا کے اندر امن آئے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بیان کے دوران آپ کئی مرتبہ وکیپیڈیا ورڈ کافی استعمال کرے ہیں، تو میں اس کا علم رکھتا ہوں، مگر کافی لوگ ایسے ہیں جو وکیپیڈیا کیا ہے، اس کا استعمال کیسا کرنا ہے، اس سے انفارمیشن کیسا حاصل کرنا ہے، کسی کو بھی زیادہ تر لوگوں کو ہمارے کو معلومات نہیں، اس پہ آپ ذرا روشنی ڈالیے۔ انسائکلوپیڈیا آف امریکانا، تو اسی طرح ایک وکیپیڈیا ہے۔ وکیپیڈیا کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ انٹرنیٹ پر، اس کو آپ یوزر فرینڈلی کہتے ہیں، بڑے آسانی کے ساتھ اس کو آپ براؤز کر سکتے ہیں انٹرنیٹ کے اوپر۔ دوسرے جو پی ڈی ایف ہے اس کو پہلے ڈاؤن لوڈ کرنا پڑے گا، اور اس کے اندر جو انفارمیشن ہوتی ہے اس کو پڑھنے کے لیے ایک آدمی کو عادی ہونا پڑے گا کہ طریقے سے، اسٹائل سے مینٹین کرنا پڑے گا۔ لیکن وکیپیڈیا ایک ایسا سورس ہے کہ جس کے اندر آپ بھی کچھ اگر انفارمیشن دینا چاہ رہے ہیں تو آپ بھیجا سکتے ہیں، وہ اگر آتھینٹک کراس چیک کرنے کے بعد صحیح دکھی تو وہ داخل کر سکتے ہیں، اکاؤنٹ کھلا سکتے ہیں آپ۔ ایک وکیپیڈیا یہ مسلمانوں کا نہیں ہے، یہ ایک بڑا گروپ ہے مختلف جگہوں کے پھیلے ہوئے، ہو سکتا ہے اس میں مسلم غیر مسلم سب ہے، لیکن اس کی جو اصل جو اس کے اندر انفارمیشن پائی جاتی ہے، یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پر آپ کو ہر طرح کی نالج مل جاتی ہے۔ اس کے اندر بہت سارے اورینٹلسٹ ہیں جنہوں نے توجہ دی اور اپنے کئی چیزیں اس کے اندر داخل کی، بہت سارے مسلمانوں کے کئی اس میں انفارمیشن بھی انہوں نے داخل کر دی ہے۔ کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہر بات اس کے سورس سے لی جائے، لیکن ہم قرآن مجید کو آتھینٹک سمجھتے ہیں، صحیح بخاری کو آتھینٹک، احادیث کو۔ ایک انسان کا کام ہے، اس کے اندر صحیح بھی ہو سکتی ہے، غلطی بھی ہو سکتی ہے، لیکن اگر ہم اس سے کوئی حوالہ دیتے ہیں تو غیر مسلم جو حضرات ہیں وہ لوگ اس کو ریلائبل سمجھتے ہیں، کیسے بھائی ہاں نیوٹرل سورس۔ آج کل لوگ کیا کہتے ہیں، ہاں بھائی قرآن آپ کی ہے، ہاں حدیث آپ کی ہے، غیر مسلم کہے گا کیوں مانے گا، ویدوں کے اندر آئے تو مسلمان کہے گا نہیں یہ آپ کی بک ہے۔ تو اس طرح ایسا پر بعض نیوٹرل سورسز ہیں جس سے اگر آپ کوٹ کریں گے تو غیر مسلم اطمینان سے سن سکتے ہیں آپ کی بات، کہیں گے کہ ہاں یہ سورس ہے، ٹھیک ہے، اس سورس سے ہم لیں گے، مل جاتی ہے، حوالے مل جاتے ہیں۔ اور اس کو چلانے والا ایک دبلا سا لڑکا 36 سال کا ہے جو اس کو شروعات دیا ہے، محنت کریں گے تو اللہ تعالیٰ کیا فرمائے، یہ پوری دنیا زمین کی طرح ہے، زمین میں اگر مسلمان کسان ہے وہ محنت کرے گا بھی تو کھیتی نکلے گی، غیر مسلم کسان محنت کرا گیا تو بھی کھیتی نکلے گی، زمین کسی کی پارشل نہیں ہے۔ تو یہ پوری دنیا بھی ایسی ہے، من جدہ و جدہ، جو محنت کرے گا آگے نکلے گا، غیر مسلم محنت کرے گا تو غیر مسلم آگے نکلے گا، مسلمان محنت کرے گا تو مسلمان آگے نکلے گا۔
تو اس لحاظ سے جب انہوں نے محنت کی تو یہ انسائکلوپیڈیا ہے. مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اسلامی انسائکلوپیڈیا ڈالیں. امید کے بھائی کا جواب. بہنوں کے پاس سے کوئی سوال ہے؟ بھائیوں کے پاس سے ہم سوال لیں گے. السلام علیکم، میرا نام آصف ہے، میں پیشے سے ایک اسٹوڈینٹ ہوں. میرا سوال ہے، آج کل کے ماڈرن ڈیولپمنٹ میں یوگا اور میڈیٹیشن کافی عروج پر ہے، تو کیا ہم مسلمانوں کے لیے اس کا پریکٹس کرنا جائز ہے؟ اگر نہیں ہے تو کیوں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہنوں کی طرف سے ایک بھی سوال نہیں آیا. شاید بہن یہ بولے ہوں گے جب سے بہنوں کا کچھ بھی نہیں بتا لہذا سوال نہیں کرتے ہم لوگ. پورا جو بھی بتائے ابن فرناس، جابر بن حیان، سب مردوں کا بتائے، ہمارا کچھ بھی نہیں بتائے عالم صاحب. ایک بھی سوال نہیں کرنا ان سے. ایسا کچھ اگر ہے تو میں بہنوں کا ہی بتاتا ہوں. میں بہنوں کے بھی بہت سارے کنٹریبیوشن ہیں. تو مثال طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یورپ کی جو بڑی بڑی یونیورسٹی ہے، کیمبرج، اسی طرح آرکینگل، یہ جو بڑے بڑے یونیورسٹیز ہیں جہاں پر جا کے تقریباً صرف انڈیا سے 4000 انجینئر اور ڈاکٹر جا کے رشیا سے پڑھ کے آ رہے ہیں. جب یہ لوگ پڑھتے ہیں تو ان کے سر پہ بلیک ٹوپی، چوکون ڈبا ایسا دیکھے ہوں گے آپ کہیں، بڑی ٹوپی اور اطراف میں چوکون یہ دیتے. اس کی شروعات کرنے والے مسلمان ہیں. قرطبہ بلکہ ایک بہت بڑی جامع مسجد ہے اسپین میں. تو قرطبہ کی جو جامع مسجد ہے اس کے بازو ایک بہت بڑی یونیورسٹی پائی جاتی ہے. اس یونیورسٹی کی شروعات کرنے والی بادشاہ کی ایک بیٹی ہے. بادشاہ کی ایک بیٹی ہے، ان کو کافی دولت ملی تو انہوں نے کہا کہ میں دولت سے دنیا نہیں کمانا، دنیا میں آگے بڑھنا نہیں چاہتی، میں چاہتی ہوں تعلیم کی خدمت کروں. مسلمان خاتون کا ذہن کیا چلا، میں تعلیم کروں. مسجد کے بعد انہوں نے بڑی یونیورسٹی بنائی. کیوں؟ تاکہ بچے اگر مسجد کے سائے میں رہیں گے تو اخلاق بھی اچھے رہیں گے، جدید تعلیم میں بھی آگے بڑھیں گے. آج ہم لوگ کیا کریں، دنیاوی تعلیم بلکہ مسجد سے دور کر ڈالیں. بچے مسجد کو پڑھ کے بھی نہیں دیکھ رہے. پرانے زمانے میں الازہر یونیورسٹی، قرطبہ کی جامع مسجد، کوئی بھی بڑی یونیورسٹی ہے اس کے مسجد کے بازو بڑی یونیورسٹی ہوتی تھی تاکہ دین اور دنیا دونوں کے دونوں میں، یعنی آدمی کانٹمپرری ایجوکیشن اور ساتھ ساتھ میں شرعی نالج دونوں کی بھی معلومات لے سکے. تو اس کی شروعات کرنے والی الحمدللہ بہنیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، گریٹ میتھمیٹیشین اور گیناکولوجسٹ تھی. مدینے کے اندر جو کچھ بھی زچی ہوتی تھی، بچہ پیدا ہونا ہے تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی مہارت کے ساتھ بچے کو باہر نکال لیتی بغیر آپریشن کے. اور پوئٹری میں ماہر تھی، فقہ میں بڑے بڑے مسئلے جہاں پر صحابہ اکرام آ کر خاموش بیٹھ جاتے تھے، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ چٹکیوں میں حل کرا دیتے تھے ماشاء اللہ. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بزنس وومن، بہترین بزنس کاروبار، ان کا کاروبار یہ سیریا اور یمن تک پھیلا ہوا تھا اتنا بڑا. یعنی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے ریکروٹ کیا تھا. اندازہ لگائیے آپ، صادق اور امین، ان کی پرکھ دیکھیے آپ. ان کو یہ معلوم ہے ریکروٹمنٹ آج کے HRM، ہیومن ریسورس مینجمنٹ آج کے دور کی بہت بڑی صلاحیت ہوتی ہے، کس کو کیا جاب دینا. خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ مکے کے اندر ایک ایسے نوجوان کو انہوں نے چنا جو صادق اور امین، اتنی صلاحیت تھی. اور فائنانشیل ماڈیول پر سب سے پہلی کتاب ہے کتاب الاموال لی ابی عبید قاسم بن سلام. فائنانشیل ماڈیول پر اسلامک بینکنگ، بینک ٹرانزیکشن، اس پر جو شروعات ہے، اس کی جو شروعات کرنے والے ہیں اللہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے الاموال، ان سے پہلے کتاب لکھی الاموال. اس کتاب کی روایت کرنے والی ایک خاتون، اس کے روایت کرنے والے کوئی ہے نہیں، مرد ہے ہی نہیں. اگر خاتون نہیں رہتی تو کتاب آتی نہیں تھی آج تک. ایک خاتون جی اس کتاب کو یاد کر کے انہوں نے بعد والوں کو بتایا، نتیجے میں پہلے. امید کہ میرے بہنیں انشاءاللہ سوال کریں گے، نہیں کرے تو پھر اور واقعات سناتا ہوں. بھائی نے کہا یوگا کرنا کہاں تک صحیح ہے. دراصل یہ ہے کہ اسلام کوئی بھی فائدہ مند جو علم ہے اسلام اس کو ٹوکتا نہیں. فائدہ مند علم ہے، اسلام اس کے مخالف نہیں. دنیاوی اعتبار سے، آخرت سے اعتبار سے اگر فائدہ مند ہے الحمدللہ اسلام اس کا مخالف نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھتے ہیں نا نبی اکرم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب حکومت پھیلی، پھیلتے پھیلتے ایشیا میں تھوڑا گئی، یورپ میں، افریقہ میں، لوگوں نے آ کر کہا کہ بھئی مسئلے مسائل کے لیے لوگ پرابلم کر رہے ہیں. کیلنڈر، عیسائی کیلنڈر رکھتے تھے، عمر ہجری کیلنڈر نکلا. اسی طریقے سے کہا کہ بھئی مینج کرنے بڑا پرابلم ہو رہا ہے، کس کو کتنا مال دیا جائے، کس کو کیا عہدہ دیا جائے. مینجمنٹ
تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زید رضی اللہ تعالیٰ سے کہا، خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زید رضی اللہ تعالیٰ کہا جاؤ جا کر یونانی زبان سیکھو. کہتے میں نے 1 ہفتے کے اندر یونانی زبان سیکھ لی. مطلب دوسری علم حاصل کرنے کو اسلام گرا کر نہیں دیکھتا، بلکہ یہاں تک ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ، علامہ شبلی نعمانی کہہ رہے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جو یونان سے انہوں نے 40,000 صحیفے یونانی زبان سے عربی میں ٹرانسلیشن کروائے مینجمنٹ کے. اور اسی طریقے سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو مینجمنٹ کا سسٹم دیا، کیسے حکومت چلانا، کیسے کیسے کیسے، آج وہی طریقے کو UN اور دنیا کے سارے ملک چلا کر آگے بڑھ رہے ہیں. اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے راشن کا سسٹم دیا. راشن آپ دیکھتے ہیں ہندوستان کے اندر راشن کارڈ بنتا ہے، اس راشن کارڈ کے ذریعے سے آپ کو چاول گیہوں وغیرہ جو ملتا ہے، یہ سسٹم دینے والے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے. اور سب سے پہلے شیر شاہ سوری نے ہندوستان میں اس کو اڈاپٹ کر کے ہندوستان لائے. شیر شاہ سوری رحمۃ اللہ علیہ اڈاپٹ کے کر کے ہندوستان لائے. گاندھی جی آئے تو انہوں نے کہا شیر شاہ سوری نے جو سسٹم دیا سب سے اچھا ہے. علامہ شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے گاندھی جی نے شیر شاہ سوری سے، شیر شاہ سوری نے عمر رضی اللہ تعالیٰ سے لیا. پورے انڈیا کا جو راشن سسٹم ہے، اسلام ہر فائدہ مند کے علم کے مخالف نہیں. اب یوگا کے اندر کچھ چیزیں ایسی پائی جاتی ہیں جو شریعت سے ٹکراتی ہیں. اگر کوئی کہتا ہے نہیں میں ایک ایسا یوگا کر رہا ہوں جس یوگا کے اندر منتر نہیں ہے، 11 منتر نہیں ہے، کہہ رہا ہوں ساستانجا سوریا نمسکار نمہا بھاسکرائے نمہا، پورے ایسے 11 پورے نمہا نمہا، تو کہتا ہے کہ میرے جو یوگا کا سسٹم ہے اس کے اندر کوئی بھی نمہا نہیں ہے، 11 سلوکاس نہیں ہے. نہیں پھر آپ جو بیٹھتے ہیں نا وہ پجاری کی طرح، نہیں میں ویسا بھی نہیں بیٹھتا. پھر آنکھ بند کر کے آپ اوم کے ساتھ کچھ نہیں، میں وہ بھی نہیں نکالتا، تو پھر اس کو یوگا نہیں بولتے نا بھائی. ایک آدمی کہہ رہا ہے میں جو یوگا کر رہا ہوں اس کے اندر یہ منتر نہیں ہے، یہ طریقہ نہیں، کیونکہ اسلام طریقہ بھی صحیح ہونا چاہیے. سجدہ اگر آپ کر رہے ہیں تو طریقہ ہو گیا نا. کپڑا پہن رہے، ہر کوئی آدمی نیا نیا کپڑا، احرام کا کپڑا بھی ہوتا ہے، کپڑا، طریقہ، سلوکاس، ہر چیز کے اندر غور کرنا پڑتا ہے. تو یوگا کے اندر جو بیٹھنے کا اسٹائل ہے یا کنٹینیوسلی کوئی چیز دہرانے کا عجیب عجیب سلوکاس جو نان مسلم یا ہندو کتابوں کے ملتے اگر وہ دہرانے کا ہے، یا جو 11 سلوکاس پڑھتے اگر یہ پڑھتے تب تو غلط ہے، حرام ہے، شرک ہے. تو یوگا کے اندر ڈائریکٹ توحید سے ٹکراؤ ہے، توحید ربوبیت، توحید الوہیت، توحید اسماء صفات، ریکی اور یوگا. اگر جو سسٹم یوگا کا چل رہا ہے اگر وہ سسٹم کو مسلمان اڈاپٹ کرتا ہے جائز نہیں ہے. لیکن اگر کوئی مسلمان کہتا ہے کہ یوگا نام ہے لیکن اس کے اندر سے ایک ایسے کچھ چیزیں میں نکال رہا ہوں، بدل رہا ہوں، پورے چیزیں اس میں سے نکال رہا ہوں، اور اس میں سے جو چیزیں فائدہ مند ہے، ڈاکٹر مجھ سے کہہ رہا ہے کہ یہ کرو، اور اس کے اندر شریعت سے ٹکرانے والی کوئی بھی چیز نہیں ہے، سب چیزیں الحمدللہ. اگر وہ استعمال کر رہا ہے تو ہم کہیں گے اس کو حرام کی ہمارے پاس دلیل نہیں وہ چیز کو، لیکن اس کو پھر یوگا نہیں کہیں گے، نام بدلنا پڑے گا. تو اسی طرح جم کرتا ہے ایک آدمی، کراٹے کرتا ہے، آج کے ایکسرسائز کرتا ہے، جم میں کراٹے میں جو بھی شریعت سے ٹکرانے والی چیزیں ہیں آدمی اگر چھوڑتا ہے اور اس کے فائدہ مند چیز لیتا ہے تو الحمدللہ کوئی مسئلہ نہیں. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے سے پہلے فلسفی کو سارے علماء غلط کہتے غلط غلط غلط. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے آ کر کہا نہیں، صحیح اسلامی فلسفی، غلط اسلامی فلسفی، جو اس میں سے غلط چیزیں تھیں نکال ڈالے تو اچھا ہو گیا. تو اسی طریقے سے اگر کوئی شخص یوگا کے اندر سے بھی جو چیزیں شریر سے ٹکرانے والی ہیں اگر پوری نکال دیتا ہے، پھر اس کے بعد فائدہ اٹھا رہا ہے اس سے، واقع سائنٹیفکلی اس کو فائدہ ہو رہا ہے، کوئی عقیدہ بھی نہیں ہے اس کے اندر، اگر کوئی اڈاپٹ کرتا ہے تو کوئی بری بات نہیں، لیکن بہت ہی کیئرفل ہونا چاہیے. ابھی جو فتوے فی الوقت پڑھنے میں آ رہے ہیں ملیشیا کے پاس سے، انڈیا کے پاس سے، کئی چیزیں کرتے کرتے اچانک غلط جگہوں پہ چل جا رہے ہیں. تو مومن کو چاہیے کہ اپنے عقیدے کے مسئلے میں بہت کیئرفل ہونا چاہیے، دیکھ سمجھ کے کوئی بھی چیز کر رہا ہے تو اس سے پہلے کسی عالم سے اپروو لے لیتا بہتر ہے. اپنے ایمان کو بچانے کے لیے کوئی بھی چیز آپ اڈاپٹ کر رہے ہیں تو خود فیصلہ نہ کرے، کسی اچھے جید عالم سے بھائی میں اس قسم کا کام کر رہا ہوں، اس میں کوئی چیز ٹکرا رہی ہے کیا، پوائنٹ بتا کے پہلے اپروو لے لے، اس کے بعد اگر وہ اجازت دیتے ہیں تو آپ ضرور کر سکتے ہیں. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہو. بہنوں کے پاس سے کوئی سوال؟ جی السلام علیکم. میں مدنی صاحب سے السلام علیکم. مدنی صاحب میں آپ سے
ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں اور میرا نام رقیہ عمارہ ہے. میں 5ویں جماعت کی طالب علم ہوں. اگر ایک آدمی کو ایک مگرمچھ کھا لے تو اللہ کے نزدیک اس کا حساب کتاب کیسے ہوگا؟ شکریہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہنوں کو ان کے ہسٹری یاد دلائے تک بچی کو بھیجا دیے. چلیے الحمدللہ. کچھ بھی ہو بہنوں کا انوالومنٹ بہت ضروری ہے، کیونکہ کئی غیر مسلم کیا سمجھتے ہیں کہ مسلمان بہنوں کو علم نہیں دیتے. تو ہم نے خاص طور سے آڈیٹوریم میں ہمارے کرنے کا مقصد کیا ہوتا ہے، کل کے دن یہ سی ڈی بنے گی، تھوڑی سی جھلک دور سے بھی برقعے بھی دیکھے تو غیر مسلم سمجھ جائیں گے ہاں مسلمان بچوں کو بھی عورتوں کو بھی ایجوکیشن دیتے، ایسی بات نہیں ہے. تو الحمدللہ ہماری ہسٹری میں اگر عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے 3 بر اعظموں پر حکومت کی اور اس زمانے کے صحابہ اکرام نے حکومتیں کی، تو اس کے پیچھے یہ جو بچے پلے وہ خواتین کے گودوں میں پلے جن کی تربیت قرآن اور صحیح حدیث کے مطابق ہوئی تھی. تو عورتوں کا کارنامہ تھا کہ جن کے پہلوں میں اتنے بہترین بچے نکلے. اس لحاظ سے الحمدللہ تاریخ اگر مسلمانوں نے مل کر تاریخ بنائی تو خواتین کا بھی الحمدللہ بہت بڑا حصہ رہا ہے. بہن نے کہا، میری چھوٹی بہن نے، اگر ایک مسلمان پانی میں ڈوب گیا، مگرمچھ کھا لی اس کو، تو مگرمچھ کے پیٹ میں ہے، اب عذاب ہوگا تو بیچارے مگرمچھ کے پیٹ میں عذاب ہوگا. بچی کو سوال ہے کیسا عذاب ہوگا نہیں ہوگا؟ سورہ مومنون سورہ نمبر 23 تو 23 آیت نمبر 100 اللہ تعالیٰ کہہ رہے وَمِن وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَىٰ يَوْمِ يُبْعَثُونَ. مرنے کے بعد روحیں برزخ میں چلے جاتی ہیں، مگرمچھ کے پیٹ میں نہیں. مرنے کے بعد روحیں کہاں چلے جاتی ہیں؟ برزخ میں چلے جاتی ہیں. جسم مگرمچھ کے پیٹ میں کیا ہوگا؟ روح کہاں گئی؟ برزخ کے پاس. اصل جو چیز روح کو پکڑے تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ اس روح کو اور ایک جسم دے دے. دلیل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب آدمی شہید ہو جاتا ہے، جو اللہ کی راہ میں مارا جاتا ہے، شہید ہو جاتا ہے، تو اس کی روح عرش کے نیچے ایک باغ ہے، اس باغ میں ایک ہرا پرندہ ہے، وہ روحیں ہرے پرندوں میں ڈال دی جاتی ہے. یعنی مطلب کیا نکلا؟ شہید کا جسم پرندے کیسا ہو رہا؟ ہرا پرندہ بن جا رہا. شہید کیسے بن رہا ہے؟ اس کا جسم ہرا پرندے کا، روح اس میں چلے گئی اور وہ اللہ کا رزق کھا رہا ہے، پھل کھا رہا ہے جگہ جگہ سے. مطلب کیا نکلا؟ دنیا کا جسم عرش کے نیچے نہیں جا رہا ہے، وہ باغ میں دنیا کا جسم نہیں جا رہا ہے. یہ دنیا کا جو جسم ہے اس کی کیا حیثیت ہے؟ مثال طور پہ میں گر گیا، گرتے چمڑا نکل گیا اور یہ چمڑا آ گیا. یہ چمڑا جاتا ہے آتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ کسی کا چمڑا، گوشت، کسی کی ہڈی مگرمچھ کے پیٹ میں چلے گئی، یا عثمانیہ دواخانے کے اندر پوسٹ مارٹم کے لیے تابوت میں لکڑی میں رکھی ہوئی ہے، یا برسوں تک سولی پہ لٹک رہی ہے، یا کراس کے اوپر لٹکی ہوئی ہے، یا اس کو سمندر میں حاجی جب پرانے زمانے میں شپ میں جاتے تھے سمندر میں پھینک دیتے تھے، یا فرعون کی لاش تو مٹی میں گئی اس میں، فرعون کو نہیں ہو رہا ہوں گا عذاب. اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے. برزخ میں جو روح ہے اس پر عذاب ہوگا تو اس کا اثر جسم پہ پہنچ جائے گا. الگ جسم بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ دینے پر قادر ہے، جو ہے سو جسم پر بھی پہنچانے پر قادر ہے. اصل چیز جو زخم ہوتا ہے، اصل جو آدمی کو درد ہوتا ہے، روح کی وجہ سے ہوتا ہے. کیونکہ جیسے روح نکل جائے گی، آپ میت کو ادھر سے ادھر کرتے، ادھر سے ادھر کرتے، وہ درد کی آپ سے پکاری نہیں کرتا. اصل روح محفوظ ہے. تو امید کہ میری چھوٹی بہن کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، انسان کے جسم میں جو روح ہے وہ نکلتے جو آدمی مر جاتا، جو جسم ہے وہ جسم پہ غور نہ کرے، اندر ایک روح ہے، وہ روح اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس برزخ میں سے ہے. بعض لوگ غلط فہمی کے کہتے ہیں روح جو ہے نیک لوگوں کی روحیں علیین میں رہتی، برے لوگوں کی روحیں سجین میں رہتی، کہتے ہیں غلط. کہتے ہیں اِنَّ کتاب الابرار لفی علیین، نیک لوگوں کا نام اعمال علیین میں رہتا ہے. علیین مطلب آسمانوں میں ایک جگہ ہے، آسمان میں ایک جگہ اس کو علیین کہتے ہیں. نیک لوگوں کا نام اعمال، جو بھی نیک عمل کر رہے ہیں آسمان میں محفوظ ہے. جو بھی اِنَّ کتاب الفجار لفی سجین، برے لوگوں کا عمل زمین کے نیچے ایک جگہ ہے، وہاں پر گڑھے میں چل جاتا ہوں.
सिज्जीन में चले जाता, रूहें बरज़ख में चले जाते, रूहें बरज़ख में चले जाती हैं, नेक अमल आसमान में चले जाते हैं, बुरे अमल जमीन के नीचे सिज्जीन में चले जाते हैं। उम्मीद के बहन का जवाब मुकम्मल हो। अगला सवाल भाइयों की जानिब से माइक 1 से। हेलो अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रियाज अहमद है, मैं मुनीम हूँ। मैं पहले तो आपका तहे दिल से शुक्रगुजार अदा करता हूँ कि आप हमारे रायचूर सिटी में आकर आपके बयान से हम मुतासिर हो गए, और ये रायचूर की हिस्ट्री में पहली बार है कि क्वेश्चन सेशन का आंसर यहाँ हमारे इधर है। मेरा सवाल है, छोटे बच्चों को मस्जिद से लगाव नहीं रहता, जबरदस्ती करके फोर्स करके भेजना पड़ता, और जब मस्जिद जाएंगे छोटे बच्चे तो उनको जबरदस्ती से पीछे ढकल देते। तो हमें ऐसा क्या करना चाहिए कि बच्चे मस्जिद को आएँ, और औरतों को मस्जिद को आने की इजाज़त बिल्कुल नहीं रहती कि औरतें मस्जिद को आने के लिए मना है बोले, तो क्या है? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई ने कहा कि रायचूर में आप आए, शुक्रिया, और यहाँ पर ये पहली मर्तबा ऐसा माहौल देखा जा रहा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें रायचूर के सारे बड़े, हमारे छोटे और नौजवान सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग माशाल्लाह इल्म हासिल करने के लिए अपने घरों के आराम को छोड़ के यहाँ पर आए, अल्लाह के दीन को सीखने के लिए, कुरान मजीद की अजमत को समझने के लिए। इस पर मैं आपकी कदर करता हूँ कि आप लोगों ने मेरी कदर की, मैं आपकी कदर कर रहा हूँ। अल्लाह ताला हम सब के इस अमल को कबूल कर ले। भाई ने कहा कि बच्चों को मस्जिद में नहीं लाना चाहिए, नहीं ला रहे हैं लोग, कैसा लाना चाहिए? अक्सर क्या मस्जिदों में लिखा हुआ रहता है, बच्चों को मस्जिद में मत लाओ, मनगढ़ंत ज़ईफ़ हदीसें पढ़ लेते, घर मजनूनों को और मस्जिद को, मजनूनों को और बच्चों को मेरे मस्जिद से पाक रखो, नबी ने कहा, नौज़ुबिल्लाह, नबी साहब पे तोहमत। जबकि सही बुखारी के अंदर है, एक बच्ची थी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास छोटे बच्चियां थे, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में जाते वक्त बच्ची को गोद में ले लेते थे, गोद में लेकर नमाज पढ़ते थे। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू में जाते, सजदे में जाते, तो बच्ची को नीचे रख डालते, सजदा करते, फिर जैसे उठते फिर बच्ची को लेके उठते। इस हद तक है, बच्ची को गोद में लेके, तसव्वुर कीजिए कि वो छोटी बच्ची जिसको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा इल्म वाला नसीब हो जाए, वो बच्ची की कायनात में पलट जाएगी। अगर मस्जिद में आने वाले वली, नमाजी, मुत्तकी, परहेजगारों के दरमियान अगर हमारे छोटे बच्चे चक्कर भी लगा ले, तो क्या हमारे बच्चों के ऊपर जहन पे असर नहीं पड़ेगा? पड़ेगा। साइंसदान यहां तक कहते हैं, साइंसदान नई स्टडी निकली है, बच्चा पैदा होने से 16 हफ्ते पहले, बच्चा अभी पैदा होने वाला है, उससे 16 हफ्ते पहले पेट के अंदर अभी होता है, पेट के अंदर 16 हफ्ते पहले ही बच्चे को सुनने की ताकत मिल जाती है। बच्चा समझ रहा अंदर के बाहर क्या क्या हो रहा है, अब्बा अम्मी को कैसा डांट रहे, अम्मी कैसी नाफरमानी कर रहे अब्बा की, तो बच्चा अंदर से सुन रहा है। कह रहे हैं कि सबसे पहले सुनने वाला बच्चा है, सेकेंड पिग, सुअर, खिंजीर, थर्ड बकरी का बच्चा सुनता है। यानी बच्चे की सलाहियत, ग्रास्पिंग पावर, फिर बच्चा पैदा होता है। 1 साल से लेकर 4 साल की उम्र में जो बच्चा बच्ची है, ये जो बच्चा और बच्ची है 1 साल से 4 साल, कई माँ बाप क्या करते हैं, बच्चा भी छोटा है, बच्चा 5 साल में देखेंगे, स्कूल में डालेंगे, जब तक बच्चे को खिलौने जो दिल में आ दे रहे, टीवी जो भी है, ये होना बेटा दे दे उठा के, ये लो शैतानी तस्बीह, बच्चा दबाता पूरे चैनल, अरे मेरे बच्चों चैनल बदलने आ गया, शैतान की तस्बीह यूज करने आ गया, रहमान की तस्बीह नहीं दी, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। लेकिन बच्चे, बहरहाल छोटे बच्चे 4 साल अक्सर क्या है, तवज्जो नहीं देते, छोटे बच्चे पे तवज्जो। जबकि आवर चिल्ड्रन फ्रॉम हेवन नामी एक बुक है, जॉन नामी एक आदमी ने, जो कि साइकोलॉजी से उसने तहकीक की, तहकीक करने का उसने आवर चिल्ड्रन फ्रॉम हेवन कहा कि 1 साल से लेकर 4 साल के जो बच्चे होते हैं, वर्ड याद करने में बड़े माहिर होते हैं। कोई भी चीज वर्ड लंबा जुमला बोला समझ में नहीं आता उनको, वो बच्चे को जाके अगर लंबा जुमला बोले कुछ भी नहीं सुनता, उस बच्चे को अगर अब्बा अम्मी जल्दी सुन, तो हमारे लोग क्या करते, अल्लाह, रसूल, मोहम्मद, इस्लाम, तौहीद, सलाह, ज़कात, हज बोलने के बजाय क्या सिखाते, खाली चाचा बोलो बेटे, अम्मी बोलो, पूरी दुनिया की नॉलेज डालते। ये बच्चा बड़ा हो रहा, नीड है, जैसे भूख के वक्त, जैसे आग जब पेपर को देखते जला देती, भूख में आदमी जो मिला खा लेता, तो इसी तरीके से छोटा बच्चा है, इसकी नीड क्या है, जो भी वर्ड मिले ले लेता।
अब तस्वीर कीजिए कि जो बच्चा जिस घर में है वहां पर पूरे गालियां हो रहे, लैटिन, जर्मनी, फ्रांस के गालियां आ रहे, समझिए गालियां क्या होते हैं, वर्ड की शक्ल में थे गालियां, छोटे छोटे होते अक्सर गालियां। अगर आप उसको तौहीद नहीं सिखाए, सलाह नहीं, ज़कात नहीं, सौम नहीं, हज नहीं, तो घर के अंदर गालियां छोटे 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 कुप्पा बन के अंदर आते, बच्चा बड़ा होकर गालियां बाप को देता। अगर हमने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तालीमात बच्चे के दिमाग में नहीं बिठाई और उस बच्चे को माँ अगर गोद में लेकर सुलाकर टीवी, फहश गाने, फहश बातें, फहश प्रोग्राम देखती है, ये बच्चा छोटा नहीं है, बच्चा ग्रास कर रहा है। अगर आपने मांडी पर सुलाकर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी उस बच्चे को अगर आपने सिखाई, वो बच्चा बड़ा होकर माँ बाप की नाफरमानी करने की सीधे, अल्लाह उसके रसूल के नाफरमानी की ट्रेनिंग आपने बचपन से दी, तो बच्चा बड़ा होकर आपका एहतराम क्यों करेगा? ये बच्चा बड़ा होकर माँ बाप जब बूढ़े हो जाएंगे तो उनको ले जाकर ओल्ड एज होम में ले जाकर छोड़ देता। ओल्ड एज होम मतलब छोटे झोपड़ियां बने हुए, कहेगा मैं हमारे अम्मी अब्बा को रख लो, मैं बहुत बिजी हूँ, बहुत सता रहे हैं लोग, मैं पैसे भेज देता हूँ बाहर से। बेचारे वहां पर अमेरिका के अंदर कई ऐसे ओल्ड एज होम बन चुके हैं जहां पर उनके बच्चे देखने नहीं आ रहे और माँ बाप गम से मरे जा रहे हैं, और ये सिलसिला हिंदुस्तान में भी, हैदराबाद में भी शुरू हो चुका है। अगर ये बच्चों को मस्जिद में लाएं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, जब मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चे की आवाज सुनते थे तो फजर की नमाज को कम कर डालते थे, लंबा सूरा पढ़ने बजाय छोटा सूरा पढ़ते थे ताकि बच्चे की माँ को तकलीफ ना हो। मतलब क्या निकला, माँ भी आती थी, बच्चा भी आता था फजर की नमाज में। लेकिन आज हमारी नमाजें इतनी, आज हमारी मस्जिदें इतनी पाक, समझे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद से नहीं भी औरतों को नहीं आना चाहिए, वो लोग नापाक रहते, बाजा ऐसा बोल रहा हूं, नौजुबिल। जब बाद लोग कहते हैं नहीं फितना होता है, ठीक है, अगर आप ये समझते हैं कि किसी एरिया में औरतें आने से उस एरिया में फसाद हो रहा, आपको कंट्रोल नहीं है, वहां पर रुक रहे तो बात समझ में आ रही, वहां पर अगर आप रुक रहे तो बात समझ में आ रही, लेकिन औरतें बराबर शादी खाने को लिपस्टिक लगाकर संवर के जा रही हैं, इसका मतलब मुआशरे के अंदर थोड़ी सिक्योरिटी दिख रही है। मतलब शादी इस्लामी काम है क्या गैर इस्लामी काम है? इस्लामी काम है, शादी इस्लामी काम है। खादी आते, मुसलमान खादी आते, गैर मुस्लिम खादी तो नहीं आते ना, मुसलमान खादी आते, दूल्हा मुसलमान, दुल्हन भी मुसलमान, वो शादी खाने में सब जा रहे हैं निकाह और वलीमा अटेंड करने, और फिर बंद सवर के, जबकि इस्लाम में के खवातीन खुशबू लगा के नहीं जाना चाहिए, मस्जिद को आए तो खुशबू लगाकर मत आइए। यहाँ पर खवातीन खुशबू लगाकर भी जा रहे हैं और निकाह भी अटेंड कर रहे हैं, वलीमा भी अटेंड कर रहे हैं, इसका मतलब सिक्योरिटी है ना, यहाँ पर खवातीन आ सकती है, तो मस्जिद में क्यों नहीं? एक सवाल। दूसरा सवाल, मस्जिद को नहीं, शहर छोड़ के हज को चले जा रहे खवातीन, अगर खवातीन मस्जिद को नहीं आना चाहिए तो फिर हज को भी नहीं जाना चाहिए खवातीन, फिर हज को बराबर खवातीन जा रही हैं। ये 2 पॉइंट से समझ में आ रहा है, इतनी तो सिक्योरिटी मौजूद है कि खवातीन आए और जाएं। असल जो मसला है कि अगर आज नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते तो मस्जिद से रुका देते। दरअसल वो कैसा था, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने होते थे, सहाबा सामने होते थे, पीछे की सफ में खवातीन रहती थी पहले, ऐसा था पहले। तो जाहिर बात है आज के दौर में अगर ऐसा माहौल आ जाए, एक इंसान के अंदर इतना तकवा नहीं है कि इस चीज को बेर कर सके, तो उमर रज़ियल्लाहु ताला के जमाने में जब मसला है तो उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या किया, पार्टीशन डाला, खवातीन उधर, मर्द इधर, खवातीन का दरवाजा अलग, आज भी बना हुआ है मस्जिद नबी में दरवाजा, बाबुन निसा, 40 दरवाजे मस्जिद नबी के, 40 दरवाजे, 40 दरवाजों में से एक दरवाजे का नाम क्या है, बाबुन निसा। उमर रज़ियल्लाहु ताला ने सबसे पहले दरवाजा बनाया, इस दरवाजे से खवातीन आते थे, खवातीन का दरवाजा अलग, मर्दों का दरवाजा अलग, यानी कि उमर रज़ियल्लाहु ताला ने इस मसले को हल कर दिया। जब ये मसला उठा कि भाई एक ही दरवाजे से मर्द और खवातीन आ रहे हैं, खवातीन पीछे रह रहे हैं, मर्द सामने रह रहे हैं, लोगों के देता तकवा नहीं है, तो उमर रज़ियल्लाहु ताला ने मस्जिद से रोका नहीं बल्कि उसका हल निकाला। क्या हल निकाला? उसका दरवाजा, खवातीन का दरवाजा अलग, मर्दों का दरवाजा अलग, पार्टीशन बना दे। आज के दौर में और भी कर सकते हैं आप, नीचे का हिस्सा खवातीन का रख दीजिए, उनके आने का हिस्सा गलियों में से रख दीजिए, मतलब रख सकते हैं। गौर करें तो इंशाअल्लाह खवातीन को आने का मौका मिलेगा। अगर हमारी खवातीन खुतबे जुमा को सुनेंगी, अगर हमारे खवातीन बयानात सुनेंगी, तो ये क्या करेंगी, जो छोटे छोटे नौनिहाल बच्चे हैं, दूध के साथ साथ, दूध पीने से जिस्म बड़ा होता है, तालीम देने से तालीम बड़ी होती है जिस्म के अंदर, तो ये बच्चियां, ये हमारी माएँ
وہ خطبے جمعہ میں جو تعلیم یا مسجدوں میں جو تعلیم ہوتی ہے وہ تعلیم دودھ کے ذریعے سے بچوں کو دیں گی. تو پہلی یونیورسٹی یا پہلا اسکول جو ماں کا گود ہے وہاں سے اگر علم ملے گا تو انشاءاللہ بچے اور بھی اچھے آگے نکلیں گے. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہوا کہ خواتین اور بچوں کے بارے میں آپ نے جو سوال کیا ہے پرمیشن ہے اس کو آپ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو مینجمنٹ انداز میں انہوں نے کام کیا اس طریقے سے اپلائیں خواتین الگ مرد الگ تو انشاءاللہ یہ کام آج آپ بھی کر سکتے ہیں. امید کہ آپ کا جواب مکمل. اگلا سوال بہنوں کی جانب سے. بہنوں کے پاس سے کوئی سوال ہے؟ السلام علیکم مدنی صاحب، میں ایک ہاؤس وائف ہوں. آپ کی اسپیچ سے معلوم ہوتا ہے کہ ہر ایجادات مسلم دانشور اور مسلم کے ایجادات ہیں، مگر اس ناانصافی کے خلاف آپ کی کیا کوشش ہے اور ہم چار دیواری میں رہ کر خواتین اس کے خلاف کیا جدوجہد کر سکتے ہیں؟ شکریہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہن نے بہت ہی بہترین سوال کیا ہے، یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں پریکٹیکل پہ آ جائیے. بولے ایسا مطلب ابھی تک یہ اچھا ہے، بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے، اب ہم کیا کرنا. یہی تو اصل ہے، بیان کا مقصد ہی وہی ہے. اتنا تھا ہم کیا کر رہے ہیں. مطلب بہن اٹھنے کے لیے تیار ہے، کرنے کے لیے تیار ہے، جذبہ ہے، ہمیں رہنمائی کیجیے، ہم کرنا چاہ رہے ہیں. الحمدللہ میرا مقصد یا پروگرام یا آپ کے بیٹھنے کا، محنت کرنے کا، آرگنائزر کے محنت کرنے کا مقصد انشاءاللہ کامیاب ہو گیا. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا کرے کہ آپ نے اپنے جذبات کا اظہار کیا. لیکن پہلا راؤنڈ پھر بھی خالی تھا خواتین کا، پہلا راؤنڈ خالی گیا، خواتین سوال نہیں کرے. تو اب خاتون یہ کہہ رہی ہیں کہ الحمدللہ آپ نے ساری جو باتیں بتائی اس سے یہ پتا چلا کہ مسلم دانشوروں کا کنٹریبیوشن بہت زیادہ تھا. شاید بہن کا آخری پارٹ میں سمجھ میں نہیں آیا، شاید یہ بہن یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ آج کل جو کچھ بھی مسلمانوں کی تاریخ چھپائی جا رہی ہے یا جو مظلومیت ہے یا جو ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں کے اوپر یا ان کی ہسٹری چھپائی جانے کی کوشش کی جا رہی ہے یا ہے کہ مسلمان آگے نہیں آ رہے ہیں، اس کے لیے ہم گھر میں خواتین رہ کر کیا کریں. چاہیے نہیں جو ہم جو ہے مسجدوں کو جانے سے ہم کو روکا جا رہا ہے. اچھا تو ہم اس سلسلے میں اچھا مسجدوں کا. تو بہن آپ آخری کا حصہ دہرا سکتے ہیں تاکہ میں ایگزیکٹ مسجد میں جانے سے روکا ہم کیا کر سکتے ہیں، یہ سوال ہے آپ کا. جو ناانصافی ہو رہی ہے ہمارے مسلم دانشوروں کے اوپر، جو ہسٹری چھپائی جا رہی ہے. اچھا ہسٹری چھپائی جا رہی ہے اور دانشوروں مطلب پرانے لوگوں کی. ہاں تو آپ اس بارے میں آپ جیسے لوگ کیا کوشش کر رہے ہیں اچھا. اور ہم جیسے خواتین جو چار دیواری میں رہتے ہیں کیا جدوجہد کر سکتے ہیں؟ جی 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 مطلب وہی ہے کہ پرانے جو دانشوروں کی ہسٹری جو چھپائی جا رہی ہے یا مسلمانوں کے ہسٹری پر جو ظلم کیا جا رہا ہے تو ایسے وقت پر آپ کیا کر رہے ہیں کوشش اور ہم خواتین کیا کوشش کر سکتے ہیں. بہت اچھا سوال ہے بہن. ہم کیا کر رہے ہیں اس کے لیے اللہ تعالیٰ جتنے بھی ہم کو موقع دے رہے ہیں سورسز، جیسا کہ الحمدللہ رائچور میں آئے یہاں پر ہم نے محنت کی اور جگہ جگہ ہم نے پوسٹر لگائے. پوسٹر کیسے لگائے، کوشش کیا کی ہم نے اس ٹاپک کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے ختمہ کے جو پیپر آتے باریک وہ یوز نہیں کیے. الحمدللہ یہاں کے آرگنائزر نے اپنے گاڑی کمائی، خون پسینے محنت کی جو کمائی ہے مسلمانوں نے، رائچور کے مسلمانوں نے کیا کیا، نہیں بھائی اسلام کو بیسٹ آف دی بیسٹ دیں گے. ہم اپنے شادی کے لیے ولیمہ کے لیے رخے چھپاتے قیمتی، تو اسلام کے لیے کیا ہم بیسٹ نہ چھاپے. ہینڈ بل آپ نے دیکھا چکنا، پوسٹر آپ نے دیکھے چکنے، معمولی کوالٹی کے بھی لے لے تو کام چل جائے گا، لیکن ہم نہیں چاہ رہے تھے کہ ویسا کریں. کیوں؟ اس لیے کہ آج کا جو نوجوان ہے وہ گلیمرس کو پسند کرتا ہے. چکا چون زمانہ ہے، ایک انڈسٹریل ریولیوشن، ایک ڈیجیٹل ریولیوشن، ایک روشنی، ایک چکا چون، وہ اٹریکٹیو کو پسند کرتا ہے اور قبول کر لیتا ہے. ہم نے کہا کہ نئے زمانے کے ڈیولپمنٹ میں قرآن مجید کا رول، یہ ٹاپک کو دیں گے. تو آپ نے دیکھا باہر بینر بڑا چپکا ہوا، وہ بھی بڑی اچھی کوالٹی کا. ہم کیا کر رہے ہیں، کوشش یہ کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کو یہ بتائیں کہ تم اپنے ولیمہ اور نکاح کے لیے جو رخے چھپاتے ہو، اسلام کی بات جب کرو تو اس سے اچھی کوالٹی دینے کی کوشش کرو، تاکہ یہ اسلام بڑا کوالٹی والا مذہب ہے. ہم لوگ الٹا کر رہے، جب اسلام کی بات آتی ہے تو سستی چیز دیتے ہیں، گھر کی بات جب آتی ہے تو اچھے سے اچھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایسا نہیں کرنا چاہیے. اچھی کوالٹی دیں، اچھی کوالٹی سے لوگوں کے اندر توجہ پیدا ہوتی، توجہ پیدا ہوگی تو بیداری آئے گی، بیداری آئے گی تو لوگوں کو ہم بتائیں گے ہماری ہسٹری یہ تھی، ہماری ہسٹری یہ تھی، ہماری ہسٹری یہ تھی. اگر میں اعلان کروں اور لوگ ہی نہ آئے سمجھے اگر تو فائدہ کیا، میں کتنا بھی اچھا تیار ہو کے آ جاؤں.
تو اس طرح ہم کوشش کیا کر رہے ہیں, جگہ جگہ پہنچ رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ اچھے کوالٹی میں اسلام کا کام کریں. اس وقت کی جو سب سے بیسٹ ٹیکنالوجی ہو سکتی ہے, ریکارڈنگ ہو, ڈیجیٹل کیمرہ ہو, مائک اچھا رہے, آڈیٹوریم اچھا رہے, ہر طرف بیان کریں. مقصد ہمارا فیم ہونا, شہرت کرنا مقصد نہیں ہے. مقصد ہمارا یہ ہے کہ ہمارے جو بھائیوں کے اندر جو صلاحیتیں ہیں ان صلاحیتوں کو ذرا اچھا نکالے, ایک سکون کا ماحول رہے, ایک پلیزنٹ ماحول رہے جہاں پر لوگ سنیں, سوچے, تصور کریں, اپنے بچوں کی زندگیوں پر غور کرے. اور اسکول جو کرسچن مشنری اسکول ڈال رہے ہیں ان کی ٹکر میں کچھ اسکول ڈالیں, اور جو چینل غیر مسلم ڈال کر ہمارے بچوں کے دماغ خراب کر رہے ہیں, مسلمان اپنا چینل ڈالیں. پرنٹ میڈیا میں کرسچن مشنری والے جو حرکت کر رہے ہیں اس کے مقابلے میں مسلمان بھی کچھ کرسچن مشنریز کے مقابلے میں مسلمانوں کا اپنا ایک پرنٹ میڈیا ہونا چاہیے. ہم اپنے بیانوں سے ابھار رہے ہیں. کیوں؟ علمہ البیان. ہٹلر نے 60,000 سے زیادہ یہودیوں کو اس نے مارا, لیکن کہتے ہیں کہ کبھی اس نے بندوق نہیں اٹھائی مارنے کے لیے. لوگوں کو اتنا کہا یہاں تک کہ لوگوں کا دماغ بنا, وہ فوجیوں نے جا کر مارا. جب ایک آدمی غلط کام کے لیے لوگوں کا دماغ بنا سکتا ہے تو میں چاہ رہا ہوں کہ اچھے کام کے لیے لوگوں کے دماغ بناؤ. جب لوگوں کا دماغ بنے گا تو کوئی آدمی اسکول ڈالے گا, کوئی کالج ڈالے گا, کوئی میڈیکل کالج ڈالے گا. الحمدللہ میں کامیاب ہو گیا. بیان دینے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ لوگوں کے اندر بیداری لائے, لوگوں کے اندر ڈیولپمنٹ لائے, سوچ پیدا کرے, ریسرچ کا مادہ پیدا کرے, نتیجے میں انقلاب آ جائے. تو ہم یہ کام کر رہے ہیں. اس کے ذریعے سے ہم سوچ کیا کر رہے ہیں؟ آڈیٹوریم 3 دن کا ورکشاپ کلکتہ کے اندر 13 جولائی سے لے کر 2 اگست تک 21 دن کا دعویٰ ٹریننگ پروگرام لے رہا ہوں, جس کے اندر 8 بڑے بڑے فیکلٹیز کو لا کر انگلش میں ہو رہا ہے. تو آپ میں سے جو انگلش جاننے والے ادھر آ سکتے ہیں کلکتہ کے اندر. 13 جولائی سے لے کر 2 اگست تک اس کے اندر ہم کیا کرتے ہیں؟ بچوں کو 50 بچوں کو لیتے ہیں. 100-200 اپلیکیشن میں سے 50 کو چنتے ہیں. چن کر وہ بچوں کو 21 دن ٹریننگ دیتے ہیں انگلش کے اندر. بیان کیسا کرنا, جیسا ڈاکٹر ذاکر نائک, شیخ احمد دیداد رحمۃ اللہ علیہ جیسے ٹھہر کے بیان کرتے ہیں, افیکٹو طریقے سے اسلام پیش کرتے ہیں, غیر مسلموں کو اسلام سمجھاتے ہیں کہ بھائی اسلام یہ نہیں ہے, یہ نہیں, ایلیگیشن دور کرتے ہیں. پلورلسٹک سوسائٹی کے اندر جو غلط فہمیاں ہیں, اگر غلط فہمیاں باقی رہیں گے تو فساد ہو سکتا ہے. غلط فہمیوں کو دور کرتے ہیں تاکہ معاشرے کے اندر امن ہو جائے. یہ سارے ان کو بچوں کو ہم تربیت دیتے ہیں تاکہ یہ بچے باہر نکل کر غلط فہمیوں کو دور کریں گے تو ہندوستان ایک امن والا معاشرہ بن جائے گا. اس طریقے سے 50 بچے ہر سال ہمارا ٹارگٹ ہوتا ہے کہ 2000 اسٹوڈنٹ کو نکالیں, 2000 اسٹوڈنٹ کو نکالیں. اس سال کئی میں نے کورسز لیے ہیں عربک گرامر کے بہانے, 3 دن ورکشاپ, 21 روزہ دعوت ٹریننگ پروگرام جس کے اندر میڈیا ہینڈلنگ ٹیکنیک سکھائے جاتے ہیں, پبلک اسپیکنگ ٹیکنیک سکھائے جاتے ہیں, اور یہ جو نئے سورسز ہیں اس کو کیسا یوز کرنا, مائک ہینڈلنگ کیسی ہوتی ہے, کیسا آدمی ٹھہرے, اس کے جسچر کیسا ہونا چاہیے, اس کا فیشل ایکسپریشن کیسا ہونا چاہیے, اس کا آدمی کے بولنے کا وائس کا اسٹائل کیسا ہونا چاہیے, وہ کس طریقے سے افیکٹو طریقے سے پورے مجمع کو لے کے نکل سکتا ہے تاکہ وہ معاشرے کے اندر تبدیلی لائے, انقلاب لائے. یہ سارے ہم کام کر رہے ہیں. کبھی ای ٹی وی کے ذریعے سے, کبھی BBC لندن, کبھی شارجہ دبئی چینل, ہر چینل پر ہم جانے کی الحمدللہ کوشش کر رہے ہیں. مقصد یہی ہے تاکہ اسلام کو بہترین طریقے سے پیش کر سکے. خواتین کیا کر سکتی ہیں؟ الحمدللہ تابعین نے مل کر جو حکومت کی ہے تو صحابیات کے گودوں سے نکل کر وہ نکلے. مختصر لفظوں میں خواتین کیا کر سکتی ہیں؟ گھر میں بیٹھ کر یہ نہ سمجھے کہ ہم تو گھر میں بیٹھ رہی ہیں, وہ گھر میں بیٹھ کر آنے والی نسل تیار کر رہی ہیں. وہ ایسی فیکٹری ہے جہاں سے آنے والے فیوچر کا ایک بہت بڑا حاکم نکل سکتا ہے. اگر یہ خاتون اس بچے کے دماغ میں گالیاں بھر دے گی اگر, تو یہ بچہ مان لیجیے کل کے بڑا حاکم بنے گا تو پورے ایریا کو گالیوں سے بھر دے گا. اگر یہ خاتون اب اس بچے کے خیال نہیں کرے گی اور بچہ پہلوانی مزاج کا اور لوگوں کو ستانے والا بنے گا, کل کے دن کوئی بڑا ڈاکو یا پہلوان بنے گا تو اس ایریا کے سارے لوگوں کو تنگ کرے گا. اگر یہ خاتون آج ہی سے اس کو اللہ رسول کی محبت اور آخرت کا خوف ڈالے گی, وہ ایریا کے لیے رہنمائی کرنے والا بن جائے گا. خواتین بہت کچھ کر سکتی ہیں, خواتین انقلاب لا سکتی ہیں. اگر خاتون برقع پہن رہی ہے وہ اپنے جسم کی نہیں بلکہ آنے والے مسلمانوں کے اسلام کی حفاظت کر رہی ہے. گھر کے اندر بیٹھ کر یہ مت سمجھے کہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. 56 ملین عورتیں امریکہ کی, ان سے پوچھا گیا کہ آپ لوگ گھر کا جاب کیوں کرتی, باہر کیوں نہیں جاتی. 56 ملین عورتیں امریکہ کے اندر آج بھی باہر جا کے جاب نہیں کرتی, گھر میں جاب کرتی ہیں. پڑھے لکھے عورتیں
उनसे इंटरव्यू लिया गया। आप 56 मिलियन औरतें, कितनी, तकरीबन 5.5 करोड़ की आबादी औरतों की सिर्फ बाहर जाके जॉब नहीं करती। उनसे पूछा गया, आप मजल्लतुल उसरा लंदन अदद 44 और 1411 की रिपोर्ट है जो मिस्र से छपता है और लंदन से छपता है, मजल्लतुल उसरा। 56 मिलियन औरतों से पूछा गया कि आप बाहर जाकर जॉब क्यों नहीं करती, तो उन्होंने कहा हम घर में रहती हैं, घर में रहकर कमाने की, घर में जॉब कर रही हैं, कंप्यूटर के जरिए से, ईमेल के जरिए से, जॉब वर्क फ्रॉम होम, कट वर्क, कटिंग, सीविंग, कई चीजें घर से कर सकती औरतें। बाहर की औरतें एडवांस है, ऑटो कैड और इसी तरीके से कई ऐसे फिजियोथेरापी और इसी तरीके से हेल्थ केयर के कई ऐसी चीजें जो घर बैठे की जा सकती हैं। हॉट जॉब हेल्थ केयर और आईटी डिपार्टमेंट के, वेब डिजाइनिंग, वेब डेवलपमेंट और वेब होस्टिंग, ईमेल, बहुत सारा डेटा वर्किंग, डेटा नेटवर्किंग और इसी तरीके से हार्डवेयर के कई काम घर बैठे कर सकती हैं। कहा कि हम घर में इसलिए करती हैं कि जो ख्वातीन बाहर जाकर कमा के आती हैं, लॉजिकली है कि हम उनसे ज्यादा 28% सेविंग कर लेते हैं। बाहर जाते हैं तो लिपस्टिक लगाना पड़ता है, पाउडर लगाना पड़ता है, फाउंडेशन लगाना पड़ता है, बन सवर के जाना पड़ता है, सवारी में जाना आना, 28% उनका खर्चा किस पे हो रहा, आने जाने में हो रहा, बचा लेते। सेकेंड, बाहर जाएंगे तो मर्द हमें घूर घूर के देखते हैं, सेक्सुअल हैरेसमेंट से ही बच जाते। थर्ड, घर के बच्चों को किसी और के हवाले करके जाने पड़ता है, हम खुद तरबियत नहीं कर सकते बच्चों की, इस वजह से भी नहीं जाते हम। 56 मिलियन औरतें, और आज के हमारे बहुत सारे नौजवान बच्चियां कॉलेज में पढ़ने के बाद बाहर निकलने को फैशन समझती है। 56 मिलियन औरतें घर में आने को फैशन समझ रही हैं। वो लोग वापस आ रहे हैं, मिसाल तौर पे एक आदमी भटक गया, भटक के यू टर्न लेके आ रहा, यहाँ वाला आदमी बोल रहा कितनी दूर गया होगा, क्या क्या मजा उठा रहा कि मैं भी जाता हूँ, बोल रहा। अरे ना यू टर्न लेके आ रहे भाई, वापस वहीं ठहरो, वहीं आने वाले, टाइम वेस्ट कर लिए वो लोग। अरे क्या क्या है कि उधर देख ले, क्या जरा जहन्नम में क्या क्या है कि खाली जन्नत में जाओ, जन्नत में जाओ बोल रहे पूरे आलिमा, जहन्नम में क्या नहीं देखना। देखिए लकड़ियां, अंगार, पत्थर, बड़े बड़े आग, जंजीरा, अरे नहीं जाते रहे। ये आलिमों के बातों में नहीं जाना, करे तो आउटडेटेड हुआ थे, लिहाजा वो जो अमेरिका वाले एडवांस जो बड़े, जाइए जहन्नम में, बाय बाय। तो खवातीन घर में रह के भी बहुत कुछ काम कर सकती हैं, वो आने वाली पूरी नस्ल की एक फाउंडेशन डाल सकते हैं, बहुत कुछ काम कर सकते हैं। जो 1 से लेकर 4 साल का बच्चा है, उस बच्चे के दिमाग में तौहीद, सलाह, ज़कात, हज, सौम, ईमान के 6 अरकान, अल्लाह पर ईमान लाना, रसूल पर ईमान लाना, फरिश्तों पर ईमान लाना, किताबों पर ईमान लाना, आखिरत के दिन पर ईमान लाना, तकदीर पर ईमान लाना, रटा दीजिए। बच्चा 4 साल का था, अम्मी आखिरत पर ईमान लाने का मतलब क्या है? बच्चा पूछता, पहले डालेंगे, बीज डालेंगे तो पौधा निकलेगा ना। आखिरत पर ईमान लाने का मतलब यह है कि कल के दिन जो भी तुम काम करोगे क़यामत में पूछा जाएगा, गलत रहा तो जहन्नम। ऐसा है क्या? बच्चा आपकी नाफरमानी करेगा नहीं करेगा? फिर और बड़ा होता, मौलाना के पास जाएगा, जाकर कहेगा आखिरत के बारे में कुछ हदीसें सुनाई, आयतें सुनाई। पहले बीज पड़ेगी तो बच्चा आगे बढ़ेगा। बच्चे को आखिरत का वर्ड मिल रहा, तकदीर का वर्ड मिल रहा 60 साल की उम्र में, वहां बीज मर जाती। जमीन में डालते कितनी भी अच्छी बीज रहे, बीज कितनी भी अच्छी रहे, ले जाके उसको अगर आप अफजलगंज के म्यूजियम में रख डाले, 60 साल भी रखे तो ऐसी ही छती महफूज, पौधा इसलिए निकलता। तो बुढ़े होने के बाद तालीम शुरू होती, बचपन से शुरू होती। तो इतना बड़ा रोल है आप लोगों का माशाअल्लाह से। बचपन से हमारे पास क्या है, बच्चा बड़ा हो जाता, तौहीद पाशा कौन है? शिर्क, ये शिर्क कौन है? कौन सी चिड़िया का नाम है? नहीं मालूम। शिर्क भी नहीं मालूम, तौहीद भी नहीं मालूम। सलाह, इतने दिनों से नमाज बोले थे ना, आप सलाह बोल रहे हैं, आप गलत दिख रहे हैं। सौम, इतने दिनों से रोजा बोले थे, सौम बोल रहे हैं आप। हज, उतनी दूर जाके गोल घूमना क्यों? मैं यहाँ इंडिया में घूम लेता हूँ मैं, तो कई चीजें नहीं मालूम। बस अगर माँ अच्छी रहेगी, माँ के पास तालीम अच्छी रहेगी, एज यू सो सो यू रीप, जैसा तुम बोओगे वैसा काटोगे। अगर तुम कीकर के पत्ते बोओगे और तसव्वुर करोगे सेब मिलेगा, नहीं मिलने वाला। तो माँ का बहुत बड़ा रोल होता है कि बच्चे को जैसे आप बताएंगे। अभी हमारे पास का माहौल कैसा है, बच्चा होता है, माँ बाप क्या करते, बड़ी मेहनत करके उसको 5 सूरे याद करा देते,
5 सूरे याद करा देते हैं। बच्चा भाई आपको कितने सूरे याद है? 5। अब थोड़ा बड़ा होने के बाद मामा बन जाते, मामा आपको कितने सूरे याद है? 5। थोड़े दिनों के बाद अब्बा बन जाते हैं, पप्पा आपको कितने सूरे याद है? 5। थोड़े दिनों के बाद और बड़े आते, दादा बन जाते, पोतरा आके पूछता दादा जान आपको कितने सूरे याद है? 5। थोड़े दिनों के बाद परदादा बन जाते, दादा जान आपको कितने सूरे याद है? 3 है तो 2 भूल गए। इल्म में ग्रोथ ही नहीं है। तो बहन उम्मीद से आपका जवाब मुकम्मल हो। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सैयद अकील है और मैं स्टूडेंट हूँ। मदनी साहब से मेरा सवाल यह है कि क्या कुरान पाक में एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल लाइफ के बारे में कुछ कहा गया है? यानी कि इस प्लैनेट अर्थ के अलावा सवाल क्या कुरान पाक में एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल लाइफ के बारे में कुछ जिक्र किया गया है? एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल लाइफ, प्लैनेट अर्थ के अलावा किसी और प्लैनेट में जिंदगी की गुंजाइश के बारे में कुछ जिक्र किया गया है कुरान पाक में? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई ने सवाल किया है क्या कुरान मजीद में कोई और भी कायनात है जहां पर रहने की गुंजाइश हो? इसके बारे में कुछ जिक्र किया गया है? नहीं। पहली आयत में जिक्र किया गया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सारे आलमों को। आलम किसको कहते हैं अरबी जुबान में? मा यो अलम भी, इसमें आला है, इसमें आला मतलब जैसे चमचा है, चमचे के जरिए से खाना निकालते आप, आलम बोलते जिसके जरिए से इल्म मालूम होता। तो साइंसदान कह रहे हैं फिर लोग पूरी दुनिया में, पूरी कायनात में क्या कह रहे हैं? आसमान क्या है अभी तक साइंसदान को नहीं मालूम हुआ, कितना बड़ा है नहीं मालूम है। अल्लाह ताला क्या करे? वस्समा बनैनाहा बिअयदिन व इन्ना लमूसिऊन, हमने आसमान को बनाया अपने हाथों से, कुव्वत से, हमने कुव्वत से हाथों से हमने आसमान को बनाया। और इस आसमान को साइंसदान अभी तक अरे बादल होगा, करीब में अरे आसमान ये होगा, करीब में जाके पता चला अरे नहीं तो बादल है, और आगे गए ओजोन लेयर, स्पेस, ये आसमान होगा, अरे ये भी नहीं आसमान, और ऊपर दिखा आसमान। आसमान क्या है? आज तक भी साइंसदानों का डेफिनेशन आसमान का नहीं है। तो अल्लाह ताला क्या बोले? ऐसे 7 है बोले। हाँ, अभी एक ही समझ में नहीं आया 7 है। फिर क्या बोले अल्लाह ताला? ये आसमान है। अभी आसमान बिअयदिन व इन्ना लमूसिऊन, ये आसमान को हम लोग फैलाते जा रहे हैं, जैसे पेड़ा है रोटी का, फैलते जा रहा है, अभी फैलते भी जा रहा है। तो मतलब ये कायनात एक्सपैंड ऑफ यूनिवर्स होते जा रही है। उसके अंदर क्या है? एक थ्योरी के मुताबिक अभी जितना साइंसदानों ने दरियाफ्त किया है, 100 मिलियन गैलेक्सीज हैं। मिलियन मतलब 10 लाख। एक गैलेक्सी के अंदर क्या? सिर्फ एक गैलेक्सी, जो हमारी गैलेक्सी है उसको मिल्की वे गैलेक्सी कहते हैं। एक गैलेक्सी के अंदर 200 बिलियन तारे हैं। एक एक तारा जो दूर से दिख रहा चमकदार शोला है, दरअसल वो जमीन से बड़े बड़े हैं तारे। ऐसे कितने हैं? 200 बिलियन तारे हैं। उसमें से एक सूरज, जमीन, 9 प्लैनेट बोलते थे, एक डिलीट कर डाले खरीद में, बोले नहीं गलत आ गया था, 8। 45 सैटेलाइट, बाकी के मेटियोस, पत्थरे इधर उधर हवा में घूम रहे। ये पूरी कायनात है। अल्लाह ताला कह रहे अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह सारे आलमों को पाल रहे। हर एक के पास किस किस किस्म की है, कौन कहां पर कैसा है। हमको जो कुरान अभी तक जो इल्म इंसान को मिला है वो ये है कि जमीन पर इंसान रहने के काबिल है। कुछ जो पता चला समंदर पे भी रहते, महीने महीने लोग किस्तों पे रहते। बाल लोग बताए नहीं समंदर के अंदर भी बना के रखे हुए, बाल वहां पर भी रह रहे, बाल लोग पहाड़ों पे भी रह रहे, बर्फीले पहाड़ों पे भी रह रहे, बाल लोग दरख्त के ऊपर भी रहते, शिकारी वहां बैठ के इंसान में। कहाँ रह रहा है इंसान? हवाओं में। कितने की सालों के बाद स्पेस में लौटे, कितने की महीनों के बाद स्पेस में खला में से आए वापस, कई महीनों के बाद, कई महीनों का समंदर से आए तैर लेते हुए। तो अल्हम्दुलिल्लाह, इसका मतलब निकला कि इंसान कहीं कहीं भी रह रहा है अभी तक के इल्म के मुताबिक। कल के दिन अगर जुपिटर या मार्स पर भी जाकर अगर इंसान रहेगा तब भी रब्बुल आलमीन अल्लाह ताला से आगे नहीं निकल सकता। वमान तुम बिमौजिज़ीन फिल अर्ज़ या माशरल जिन्नी वल इंस इन इस्तताअतुम अन तनफुज़ू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्ज़, तुम आसमान और जमीन से निकल के बताओ, निकल ही नहीं सकते। मतलब कहीं पर भी जाओगे तो अल्लाह की कस्टडी हर जगह, अल्लाह ताला कादिर है। तो रब्बुल आलमीन हो सकता है, नहीं हो सकता है, हम इसका इनकार भी नहीं कर सकते, इकरार भी नहीं कर सकते, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन अगर हो जाए, उन सबको पालने वाला कौन है?
रब्बुल आलमीन है, सारे आलमों का रब है। अभी पॉजिटिव अखबारें पढ़ने का पता, ग्लोबल वार्मिंग ऐसे अखबार वगैरह पढ़ते पढ़ते अरे जुपिटर पे भी रहने के चांसेस दिख रहे, चांद पे भी रहने के चांसेस दिख रहे हैं, लोग बहर है रहते तो इस्लाम उसका इनकार कर रहा है। इस्लाम ये कह रहा है रब्बुल आलमीन, वहां गए भी तो पाल लेता अल्लाह ताला, एडवांस में अल्लाह ताला बोल रहे। मतलब क्या निकला, इंसान नहीं पहुंचाऊंगा लेकिन रब कह रहा मैं वहां भी पालूंगा, तुम्हारा रिज़्क़ वहां पर ही पहुंच जाएगा। इससे बढ़कर और एडवांस बात क्या चाहिए? इसलिए बाद लोग कहते हैं क्या कुरान मजीद एडवांस है क्या? हम कहते हैं कुरान मजीद एडवांस नहीं, मोर देन एडवांस है। जो बातें कुरान मजीद में बताई गई आज लोग उसको मान रहे, बल्कि कुरान मजीद में मोरिस गाय जो कि एक ईसाई है, उन्होंने कलमा पढ़ा, उनसे पूछा गया, इंटरव्यू लिया गया, कुरान के बारे में कुछ बोली, आप इतने बड़े साइंसदान हैं, आप इतने बड़े सर्जन हैं फ्रांस के, तो उन्होंने कहा कुरान मजीद मॉडर्न नहीं बल्कि एडवांस बुक है। इसके अंदर 100 ऐसी आयतें हैं जो मॉडर्न साइंस से डील करती हैं, इसके अंदर 30 ऐसी आयतें हैं जिस तक अभी साइंस नहीं पहुंची लेकिन बाद में पहुंचेगी, क्योंकि साइंस के पास अभी इतने सोर्सेस नहीं है जिसके वजह से साइंस वहां तक पहुंच सके। एक दिन आएगा साइंस वहां तक पहुंचेगी। इस्लाम में बहुत एडवांस बातें हैं, कुरान मजीद में बहुत सारी एडवांस बातें हैं। उम्मीद कि आपका जवाब मुकम्मल हो। अगला सवाल बहनों की जानिब से। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं सेकेंड ईयर में पढ़ रही हूँ। मेरे सवाल से आपको यह सवाल है कि इस्लाम में ख़वातीन को दूसरे पर्दे के साथ रहकर जॉब करना कहाँ तक सही है? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहन ने बहुत ही अच्छा सवाल किया है। ख़वातीन घर से निकलकर चाहे जॉब करती हों या पढ़ने जाती हों, इस्लाम इनको नहीं रोकता। खातून घर से बाहर निकलकर पढ़ना चाहती हों या जॉब करना चाहती हों तो इस्लाम इससे नहीं रोकता, अलबत्ते 3 शर्तें पूरी करना जरूरी है। अगर आप 3 शर्तें पूरी करते हैं तो घर के बाहर निकलकर जॉब भी कीजिए, अल्हम्दुलिल्लाह आप पढ़ाई भी कीजिए। 3 शर्तें क्या? पहली शर्त यह है कि जो भी जॉब आप या तालीम हासिल कर रहे हो शरीयत से नहीं टकराना चाहिए। मिसाल के तौर पे शराब बनाने का फॉर्मूला नहीं सीख सकते आप, क्योंकि शराब बनाना इस्लाम में हराम है, तो वो तालीम भी पूरी हराम हो जाएगी। सेकेंड, पहली चीज क्या है? शरीयत से टकराने वाला कोई भी काम आप नहीं कर सकते। सेकेंड ये है कि बाहर निकले तो सर से लेकर आप कदम तक आप बुर्खे में, चादर में, पर्दे का आपको एहतमाम करना चाहिए। जैसे बहुत सारे हमारे ख़वातीन हैं जो आलिमात बनने के बाद पढ़ाने भी जाती हैं, आलिम को पढ़ाने जाती हैं। अगर मैं अपनी बहन को नहीं पढ़ाऊंगा, अगर हम अपने ख़वातीन को डॉक्टर नहीं बनाएंगे तो कल के दिन अगर मेरी बहन को प्रेगनेंसी हो जाए, बच्चा पैदा होने का है, तो क्या मर्दों के पास ले जाऊंगा? ज़ाहिर बात है मेरे को किसी खातून के पास ले जाना पड़ेगा ना। कल के दिन अगर मेरे बहन को इलाज कराना है तो अगर कोई डॉक्टर मुसलमान तैयार रहेगी तो मैं अपनी बहन को डॉक्टर मुसलमान के पास ले जा सकता हूँ। इस्लाम, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा गायनेकोलॉजिस्ट थी, जच्चा के पूरे मसाइल जानती थी, कि डॉक्टर मेडिसिन पूरा मालूम था उनको, औरतों के जितने भी मसाइल थे उसका इलाज कर सकती थी माशाअल्लाह। इस्लाम तालीम, पहला उसूल ये शरीयत से टकराने वाली कोई भी तालीम या जॉब हासिल नहीं कर सकती। दूसरा उसूल ये बुर्खे की, पर्दे की पाबंदी होना जरूरी है। तीसरा यह है कि जहां कहीं पर भी जाए तो ऑपोजिट सेक्स मिंगल अप ना हो। ऑपोजिट सेक्स मिंगल अप का मतलब है इख्तिलात, मर्द औरतें दोनों बेजा किस्म का इख्तिलात। बेजा किस्म का इख्तिलात मतलब ऐसा माहौल जहां पर ठीठी ठाटा हो और मजाक हो, नतीजे में अखलाक खराब हो जाए, ऐसा इख्तिलात वाला माहौल ना हो। मिसाल तौर पे इख्तिलात के बारे में 2006 में बुश साहब ने ऐलान कर दिया लेकिन इंप्लीमेंट नहीं हुआ। कहा कि जिन जिन यूनिवर्सिटी में बच्चियां मिलकर पढ़ रही हैं चाहिए कि हम उनको अलग कर दें। बुश ने खुद ऐलान किया लेकिन अमल नहीं हुआ। और यहां तक के हुआ अल-गर्बु यतराजा अनिल इख्तिलात, बफरली शो जर्मनी का एक साइंटिस्ट है जो सोशल स्टडीज पर बड़ा माहिर है। इस शख्स ने किताब लिखी अल-गर्बु यतराजा अनिल इख्तिलात। मगरिब, मैंने कहा ना कुरान मजीद एडवांस है, उसी की तरफ यूटर्न लेके आना पड़ेगा। अमेरिका को और यूरोप को यूटर्न लेके आखिर में आना पड़ेगा। कैसा यूटर्न ले रहा देखिए। अल-गर्बु यतराजा अनिल इख्तिलात में बफरली शो नामी जर्मनी का एक साइंटिस्ट कह रहा है अब वक्त आ गया है कि हम बच्चे और बच्चों को अलग पढ़ाएं। क्यों भाई? क्योंकि जहां कहीं पर भी बच्चियां मिलकर पढ़ते हैं
یا مل کر جاب کرتے ہیں تو وہاں کا رزلٹ بہت ویک ہے کہہ رہے, کمزور ہے کہہ رہے. کیوں کمزور ہے؟ مثال طور پہ اب جاب میں بچیاں دونوں موجود ہیں تو بچہ جو ہے بات کرے گی, کنگھی کرے گا بچی کو دکھانے کے لیے, بچی بات کرے گی سمرے گی بچے کو دکھانے کے لیے. پھول لانے کے لیے بازار جانا پڑے گا ویلنٹائن ڈے میں, پیلا پھول, لال پھول, وائٹ پھول, اس کے لیے الگ ہوگا. پھر ایک دوسرے کو لفٹ دینے کے لیے, اب ان کا انتظار کرنے کے لیے آدھا گھنٹہ ٹھہر جائے گا بیچارہ. تو بہرحال رزلٹ جہاں پر بچیاں دونوں مل کر رہتے کانسنٹریشن بگڑے گا. جہاں کہیں پر بھی بچے مل کر کام کر رہے ہیں وہاں کا رزلٹ بڑا ویک ہے, اور جہاں کہیں بھی بچے الگ ہے وہاں کے لوگ رزلٹ میں بہت آگے ہیں. تو لہذا ہم کو کرنا یہ چاہیے کہ ایسا کرے کہ بچوں کو الگ کرے. کون کرا؟ غیر مسلم کہہ رہے ہیں. اور جہاں کہیں پر بھی ماحول بے پردگی کا ہے, پردہ نہیں ہے. ٹائمز آف انڈیا 11 دسمبر 2008 کی رپورٹ کے مطابق یہ ہے کہ ہندوستان کے اندر یعنی جس ملک میں پردے کا سسٹم کم ہے وہاں پر جرائم زیادہ ہے, جس ملک میں پردے کا سسٹم زیادہ ہے وہاں پر جرائم کم ہے. مثال کے طور پہ 11 دسمبر 2008 ٹائمز آف انڈیا کی رپورٹ کہہ رہی ہے ہندوستان میں ہر آدھے گھنٹے میں ایک ریپ ہو رہا ہے. ریپ مطلب زنا بالجبر, نعوذ باللہ من ذلک. جو ملک جتنا ایڈوانس ہے اس سے جرائم ایڈوانس. امریکہ کے اندر کا 2.5 منٹ, یہاں پر آدھا گھنٹہ, وہاں 2.5 منٹ میں جنسی ہراسانی, سیکسول ہراسمنٹ ہو رہا ہے. ملک فیصل رحمۃ اللہ علیہ جب امریکہ گئے یا امریکہ کے لوگوں نے جب ان سے انٹرویو لیا تو جیسے ہی موقع ملا انہوں نے حملہ کیا. کیسے بادشاہ عورتوں پہ ظلم کر رہے ہیں, عورتوں کو برقعے میں رکھ رہے ہیں, عورتوں کو پردے میں رکھ رہے ہیں, عورتوں کو آؤٹ ڈیٹ کر رہے ہیں, پیچھے کر رہے ہیں آپ. ملک فیصل نے کہا 1 منٹ بول لیے, چلو ہاں بتاؤ تمہارے ملک میں کتنے جرائم ہو رہے ہیں تمہارے ملک میں. تو انہوں نے کیا کہا, ہمارے جرائم میں ہمارے ملک میں اتنے جرائم ہو رہے ہیں اس کو گننے کے لیے اسٹیٹسٹین کو لانا پڑے گا. ٹھہر نہیں بتا سکتے. کہا سعودی عرب میں جتنے جرائم ہو رہے ہیں میں انگلیوں میں گن کے بتا سکتا ہوں. جس ملک میں پردے کا اہتمام زیادہ ہے وہاں پر جرم کم ہے, جس ملک میں پردہ نہیں ہے وہاں پر جرم زیادہ رہا. اس لیے کہتے ہیں خاتون اگر گھر کے باہر نکلے پڑھنے کے لیے نکل سکتی ہے, جاب کر سکتی ہے, لیکن شرط یہ ہے کہ 3 اصولوں کو پورا کیا جائے. سر سے ٹکرانے والا علم حاصل نہیں کر سکتے, برقعے کی پابندی ضروری ہے, مرد اور عورت کو الگ الگ رکھا جائے. امید ہے آپ کا جواب مکمل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد کلیم الدین ہوں, ایم فل کر رہا ہوں. آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے جتنے علماء کرام کے نام دیے ہیں یہ پرانے زمانے کے علماء کرام تھے. دور جدید میں کون مسلم سائنسدان ہیں جو قرآن مجید کے رول کو دور جدید میں ثابت کر رہے ہیں؟ اگر ہیں تو ان کا نام کیا ہے, نہیں ہے تو ہم کو کیا کرنا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی نے بہترین سوال کیا ہے. آج کے زمانے میں کون مسلم سائنسدان ہیں جو ان کے نام بتائے جائیں جنہوں نے جو یہ کام کر رہے ہیں یا آگے بڑھ رہے ہیں یا قرآن مجید کے ساتھ ساتھ دین کے ساتھ ساتھ دنیا میں بھی آگے بڑھ رہے ہیں؟ ایسے کوئی ہیں جو قرآن سے انسپائر ہو کر یا قرآن مجید کو سامنے رکھ کر کچھ ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں؟ کچھ نام گنائے جائیں. اگر نہیں تو پھر ایسا کیوں ہے؟ ایسا کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے کہ آج کے مسلمان ایسا پیچھے کیوں ہو گئے ہیں؟ کیونکہ مسلمان قرآن مجید پر تدبر, غور و فکر نہیں کر رہے. اور قرآن مجید نے جو غور کرنے کے لیے ابھارا رٹیزم کا ماحول ہے. اکثر جو سب کانٹیننٹ کا طریقہ ہے, امریکہ آگے کیوں نکل رہا ہے؟ کیونکہ امریکہ کے اندر علم کو ریسرچ کو علم کہتے ہیں. وہ لوگ ریسرچ کرتے ہیں اس کو علم کہتے ہیں وہ آدمی رٹ رہا ہے. انڈیا میں جو اچھا رٹ کے ڈگری نکالتا ہے اس کو کہتے ہیں MBBS انجینئر. بہترین رٹ دینے کے بعد ایز اٹ از لکھ دیے پاس. باہر نکلنے کے بعد پریشان ہو سکتا آدمی. ہندوستان میں سائنس کا مطلب ہے کوئی بھی چیز کو رٹ دینا. 2 فلاسفی ہوتی ہے. ایک فلاسفی وہ ہے جو یونان کی, ایرسٹاٹل, پلوٹو, ان کی مسلمانوں کی فلاسفی الگ تھی. مسلمانوں کی فلاسفی ریسرچ تھی. مثال طور پہ یونان کے لوگ بھی بعض لوگ کہتے نہیں مسلمان جو تھے نا وہ یونان سے لیے بولتے. بعض لوگ کیوں بولتے یونان کے لوگ مسلمانوں سے پہلے تھے, قرآن اترنے سے پہلے تھے. اس لیے یورپ کے لوگ کیا کرتے معلوم؟ یورپ بیدار ہوا, درمیان میں اندھیرا تھا, یونان میں بیداری تھی, درمیان میں مسلمان کا نام ہضم کرا. کہتے مسلمان کیا یونان سے لے لیے. یونان کے جو تھے لوگ ان کے پاس ریسرچ نہیں تھا, ان کے پاس ہائپوتھیٹیکیشن تھا. ہائپوتھیکل بادل
धुएं के जैसा होगा, दूर से होगा, अगर ऐसा है तो फिर ऐसा है, अपनी तरफ से सोच लेके फैसले करते। मुसलमान वैसे वैसे अगर वो बादल धुएं के जैसा है तो क्यों है, कैसा साबित कर सकते? इसको कहते हैं रिसर्च बेस्ड मेथोडोलॉजी। आज का जो अमेरिका में अंदाज है रिसर्च बेस्ड मेथोडोलॉजी है, ये तरीका था अरब के मुसलमानों का। आज के मुसलमान क्यों नहीं? क्योंकि मुसलमान कुरान ने इल्म पर उभारा, दुनिया के अंदर उनको कहा कि तुम खलीफा हो, तुम खैर उम्मत हो, तुम देने वाले हो, लेने वाले नहीं हो। कुरान पढ़ेंगे तो उनको इंस्पिरेशन मिलेगा, कुरान पढ़ेंगे तो माहौल मिलेगा। कुरान चूंकि नहीं पढ़ रहे होते होते आपस की जो है उभारने का माहौल नहीं मिल रहा। फिल्मों भी उसके बावजूद भी चंद मुसलमान साइंसदान हैं हिंदुस्तान में, तो आप जानते हैं अब्दुल कलाम साहब का नाम आप ज़्यादा सुनते हैं, यानी मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं, लेकिन एक बड़े पैमाने पर जैसे हम पुराने मुसलमानों का नाम सुनते हैं वैसे भी जरूरत है। इसी तरीके से आप YouTube देखेंगे, इंटरनेट पे जो YouTube है ना, YouTube को लाने वाले अब्दुल करीम साहब बांग्लादेश के हैं। इसी तरह माइक्रो फाइनेंस बोल के एक फाइनेंशियल टर्म में है, कहते हैं नोबेल प्राइज मिला उनको, यूनुस साहब बांग्लादेश के। लेकिन मसला इसमें क्या, माइक्रो फाइनेंस में इसमें सूदी कारोबार है, अगर सूद से पाक कर लिया जाए तो हमारे पास नोबेल कारनामा, जन्नती कारनामा भी हो जाएगा इंशाअल्लाह। तो ये कारनामे अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान कर रहे हैं बड़ी तेजी के साथ। खासतौर से सऊदी अरब के अंदर खवातीन रिसर्च करने के लिए बहुत बुरखा है, बुरखा पहनी हुई है, बुरखे के अंदर रहकर ऐसे ऐसे रिसर्च कर रहे हैं, लोग देख के दंग हो गए। 14 की टीम आई थी सऊदी अरब से इंडिया को, अखबार में भी आया था, आपने करीब में नोट किया होगा। इंडिया के लोग दंग हो गए कि भाई औरतें बुरखा के अंदर रहकर ऐसे ऐसे काम कर रही हैं माशाअल्लाह से, खुद सऊदी अरब के अंदर। सऊदी अरब में पहले जीरो था, एजुकेशनल रेट जीरो था कुछ दिन पहले, 20-30 साल पहले जाएंगे तो आज 67% एजुकेशन है सऊदी अरब में, इतना आगे निकल गए। और ईरान के अंदर भी मुसलमान पाए जाते हैं, उनके पास भी 67 से आगे जा रहा। हिंदुस्तान का 65, यानी 2 रेट आगे बढ़ गए, 2% सऊदी अरब वाले आगे बढ़े। कैसा बढ़े? वहां के जो मुसलमान हैं मस्जिदों के अंदर खुतबे के जरिए से बेदारी लाए। ईरान और सऊदी अरब दुनिया के वो वाहिद 2 मुल्क है जहां पर मस्जिदों को मरकज बनाया गया। जैसा इससे पहले भाई ने सवाल किया, मस्जिदों में लाने के लिए बच्चों को क्या करना चाहिए? मस्जिदों को अट्रैक्शन वाली चीज बनाए। कैसा करें मालूम? ईरान के अंदर किसी को भी नौकरी मिलना है तो नौकरी मिलना है तो कहते ये जो मस्जिद जिस एरिया में तुम रहते हो मस्जिद का इमाम का रिकमेंडेशन ला के आदमी अच्छा था और नौकरी मिलती। तो जाहिर बात है खुद क्या होता, नौकरी मिलेगी तो इमाम साहब की इज्जत करना, नौकरी मिलना है तो इमाम साहब की इज्जत करना। नतीजे में पूरी उस एरिया के लोग कहाँ जुड़े जा रहे हैं? मस्जिद को जुड़ जा रहे हैं। नतीजे में वहां पर ईरान में मस्जिदों के जरिए से पूरे एरिया को बांट दिए, मस्जिदों के जरिए से बांटे एरिया को, मालदार के एरिया से नहीं बांटे। ये मालदार, ये पहलवान साहब, पहलवान का एरिया, ये बड़े साहब मस्जिद साहब, मस्जिद। सऊदी अरब में भी ऐसा ही हुआ, मस्जिद को बुनियाद बनाए और वहां के उलमा क्या करते, खुतबा देते। मस्जिद एक ऐसा प्लेटफॉर्म, खुतबे जुमा एक ऐसा प्लेटफॉर्म, खुतबा कहते हैं बुलेटिन, अरबी में खुतबा कहते हैं ब्रेकिंग न्यूज, खुतबा माने बुलेटिन, यानी हफ्ते भर में जो जो हो रहा है उसकी तब आलिम रहनुमाई करता है, कौम में बेदारी आती है। तो इस तरह आलिमों को चाहिए कि खतीब साहब को बोले, मौसाब इस पे बोलो, इस पे बोलो, इस पे बोलो, इस पे बोलो, आलिम साहब उसको रहनुमाई करते, कौम में बेदारी आती है। आज के लिए हमको क्या करना चाहिए? खुतबे जुमा का जो प्लेटफॉर्म है जिसको हम बराबर यूज नहीं कर रहे हैं, जहां पर बगैर पोस्टर के पब्लिक आती, बगैर हैंडबिल के पब्लिक आती है, आपको फ्री में लोग इफ्तार लगा के पानी नहा के आते, टाइम पे आते, उस प्लेटफॉर्म को किस्से, कहानियां, मनगढ़ंत हरे पीले किस्से सुनाने के बजाय सही सही बातें, इंफॉर्मेशन वाली बातें, दुनिया और आखिरत में कामयाब होने वाली बातें अगर बताएं तो हमारे इंशाअल्लाह ये फायदा रहेगा। ये करना चाहिए। थोड़ा बहुत काम हो रहा है लेकिन और इससे ज़्यादा मुतमईन नहीं होना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। उम्मीद का आपका जवाब मुकम्मल। जज़ाकुमुल्लाह खैर शेख, बड़ी माजरत के साथ कहना चाहूँगा कि वक्त की तंगी की वजह से इस प्रोग्राम को यहीं अख्तिताम करना पड़ रहा है। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।